يعلم الجهر وما يخفى فذكر لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى أفلح من تزكى وذكر اسم ربه لا يؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم موسى صدق الله العظيم. شکر ہے تیرا خدایا میں تو اس قابل نہ تھا شکر ہے تیرا خدایا میں تو قابل نہ تھا تو نے اپنے گھر لایا میں تو اس قابل نہ تھا اپنا دیوانہ بنایا میں تو اس قابل نہ تھا کعبے کے پھرایا میں تو اس قابل نہ تھا مدتوں کی پیاس کو سراب تو نے کر دیا مدتوں کی جام زمزم پلایا میں تو اس قابل نہ تھا جام زمزم کا پلایا تو اس قابل نہ تھا اور بھاگ گیا میری دبا کو ذکر بھاگ گیا میری دبا کو ذکر اللہ کا یہ سبق اس میں تو اس قابل نہ تھا یہ سبق کس نے پڑھایا میں اس قابل نہ تھا میری کوتاہی کی یاد سے غافل رہا تیری کوتاہی کی تیری یاد سے غافل رہا پر نہیں آیا میں تو اس قابل
قابل نہ تھا پر نہیں تو میں بلایا میں تو اس قابل نہ تھا خاص اپنے در کا رکھا تو نے مولا خاص اپنے در کا رکھا مولا مجھے یوں نہیں در میں تو اس قابل نہ تھا یوں نہیں آیا میں تو اس قابل نہ تھا تیری رحمت تیری شفقت سے ہوا تیری رحمت تیری شفقت نصیب گنبد خضرا کا سایہ میں تو اس قابل بدے خضرا کا سایہ میں تو بارگاہ سید کون نے نفیس بارگاہ سید کر نفی سوچتا ہوں میں تو اس قابل نہ تھا شکر ہے خدایا میں تو اس قابل نہ تھا نے اپنے گھر بلایا میں تو تھا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمد للہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفی The recording has started. اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وقال الله تعالى في مقام آخر شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر السبيل او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام صدق اللہ العلی العظیم اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم علیہ الحمد للہ رب العالمین اللہ رب العزت نے ہم فقیروں کے اوپر اربوں کھربوں احسانات کیے زندگی صحت ایمان اور عافیت کے ساتھ ایک بار پھر ہمیں توفیق دی
کہ ہمیں اپنی رضا، اپنی محبت، اپنے وصل، اپنے لقاء، اپنے قرب کے لیے ہمیں اکٹھا کیا. جتنا ہم تن متوجہ ہو کے اللہ تعالیٰ کی ذات کی طرف توجہ کر کے دنیا اور دنیا میں جو کچھ ان تمام خیالات سے ہٹ کر کے تھوڑی دیر کے لیے اپنی آخرت، موت، اپنی ابدی زندگی، اپنے ہمیشہ کے گھر، اللہ کی ملاقات کی تیاری کے لیے وقت نکالیں گے، ایک گھنٹہ، ڈیڑھ گھنٹہ، تو یہی ہماری انویسٹمنٹ ہے، یہی ہمارا حقیقی سرمایہ ہے. باقی سب کچھ تو رہ جانا ہے اور یہ ہماری اپنی جان کا حق ہے. اور اس بات پہ اللہ تعالیٰ کا خرب و شکر احسان مانیں کہ اللہ رب العزت نے پھر سے ہمیں ایمان کے ساتھ توفیق نصیب فرمائی. ہم سے اربوں کھربوں لوگ عقل میں اچھے، مال پیسے میں اچھے، گھر بار میں اچھے، اولاد میں اچھے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایمان کی نعمت عطا فرمائی جو سب سے بڑی قیمتی چیز ہے. شکر ہے ابھی تک ایمان سلامت رکھا، اللہ نے ہماری عزتیں سلامت رکھی. یہ معمولی بات نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے بنایا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ بہت بڑا احسان ہوا ہمارے اوپر. اس لیے عزیزی بیٹیو، جب انسان کسی احسان کو احسان سمجھے تو پھر اس پر شکر کی بھی توفیق ملتی ہے. اس لیے اپنی زندگی میں وقت نکالا کریں. انسان کی زندگی میں وقت ویسے بہت تھوڑا ہے، ایک تلوار کی مانند ہے جو ہمیں کاٹتا چلا جا رہا ہے. جو لمحہ اس وقت میں اور آپ گزار رہے ہیں، یہ زندگی میں پلٹ کے کبھی واپس نہیں آنا. دن وہی دن ہے، شب وہی شب ہے، جو اللہ کی یاد میں گزر جائے، اللہ کی محبت میں گزر جائے. پلٹ کے دیکھیں زندگی کی کتنی سانسیں، کتنے دن اور رات چلے گئے. ہر لمحے نے ہمیں بائے بائے کہا اور یہ کہا کہ میں نے کبھی پلٹ کے تمہاری زندگی میں نہیں آنا. یا اس سے اللہ کو راضی کر لو یا اللہ کو ناراض کر لو. تو عزیزی بیٹیو، غنیمت سمجھ لے مل بیٹھنے کو، جدائی کی گھڑی سر پہ کھڑی. نہ جانے کس گلی میں میری اور آپ کی زندگی کی شام ہو جائے. پرندے کی مانند ہے، ٹہنی پہ بیٹھا، چہچہایا، اڑ کے چلا گیا. ہماری اتنی چھوٹی سی کہانی ہے. اس لیے اچھی نیتوں کے ساتھ بیٹھا کریں، باوضو ہو کے، قبلہ رخ ہو کے، تھوڑی دیر کے لیے اپنے لیے وقت نکالا کریں. انسان کے معاملات اور کاموں سے انسان کی جان نہیں چھوٹنی، وہ تو موت نے ہمیں آ کے سلانا ہے، تو پھر ہی جان چھوٹنی ہے. اگر اس دنیا میں رہتے ہوئے ہم نے اس موت کی تیاری نہ کی تو پھر ہمیشہ کے لیے رونا پڑ جائے گا. تو اس لیے عزیزی بیٹیو، اس وقت کے لیے ہم تیار رہا کریں، اس وقت کو قیمتی بنائیں. باوضو ہو کے، قبلہ رخ ہو کے، یکسو ہو کے دو رکعت پڑھ لیا کریں تمام نیتوں کے ساتھ. تحیت الوضو، تحیت المسجد، نماز حاجت، نماز توبہ، نماز شکرانہ، نماز اشراق، چار ضحا، نماز استخارہ، جو نیتیں کر سکتی ہیں کریں. استحضار اور کیفیت کے ساتھ، رجوع اللہ، انابت اللہ کے ساتھ، اللہ تعالیٰ کی محبت یاد میں تڑپ کے ساتھ تھوڑے چند لمحے گزارنے کی کوشش کیا کریں. اللہ تعالیٰ یقیناً مہربانی کا معاملہ کریں گے. نفلی اعتکاف کی نیت کریا کریں. بار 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 پلٹ کے اللہ تعالیٰ کی طرح متوجہ ہونے کی کوشش کیا کریں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہم فقیروں کے اوپر مہربانی کے معاملے فرما دیں گے. یہی ہمارا قیمتی سرمایہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں کلمے کی توفیق نصیب فرمائی. عزیزی بیٹیو، یہ کوئی چھوٹی نعمت نہیں ہے. بار بار دن میں کئی مرتبہ ہمیں ایک دوسرے کو مبارک دینی چاہیے اور ایک دوسرے کو احساس دلانا چاہیے کہ دنیا کی سب سے قیمتی متاع ہمارے پاس ہے. اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے اور یہی دین اسلام کا ستون ہے. حدیث مبارکہ میں بھی اس کا تذکرہ کیا گیا کہ دین اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے. اور ہمیں پتہ ہے یہ پانچ چیزیں کون سی ہیں. کلمہ ہے، نماز ہے، روزہ، زکوٰۃ اور حج ہے. تو سب سے پہلی بات جو ایمان کی ہے، کلمہ پڑھنا ہے. سبحان اللہ، یہ ایسی پیاری عبادت ہے کہ ہر حال میں انسان کو دل سے اللہ کی وحدانیت اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی تصدیق، اس کا اقرار کرنا بہت ضروری ہے. اب باقی عبادتیں کسی وقت میں فرض ہیں. مثال کے طور پر نماز ہے تو دن میں پانچ مرتبہ فرض ہیں. روزے ہیں تو رمضان شریف میں ایک مہینے کے لیے ہمارے اوپر فرض ہو جاتے ہیں. حج اپنے موقع پر ذوالحجہ میں فرض ہوا. زکوٰۃ سال میں ایک مرتبہ فرض ہوئی. لیکن عزیزی بیٹیو، کلمہ ایسی عبادت ہے
کہ امیر ہو، غریب ہو، بیمار ہو، صحت مند ہو، عالم ہے، جاہل ہے، کوئی بھی انسان ہو، ہر بندے کو ہر حال میں اپنے دل میں اس کلمے کی تصدیق کرنی بہت ضروری ہے، اور اس کو پڑھنے سے انسان کفر سے نکل کر اسلام کی باؤنڈری میں داخل ہو جاتا ہے، سبحان اللہ۔ اس لیے عزیزی بیٹیوں، یہ بہت بڑی عبادت ہے جو انسان کے اسلام میں آنے کا سبب بن جاتا ہے، مگر اس میں دل کی تصدیق بہت زیادہ ضروری ہے۔ اس لیے آج ہم دیکھیں ہمارے اندر وہ کیفیت پیدا نہیں ہوتی۔ اگر زبان سے کلمہ پڑھ لیں، دل میں تصدیق نہ کریں، تو پھر بھی انسان صحیح معنوں میں مسلمان نہیں ہوتا۔ اس لیے اقبال نے کیا کہا تھا، خرد نے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں، تو عرب ہے یا عجم ہے، تیرا لا الہ الا لغت غریب، جب تک تیرا دل نہ دے گواہی، جب تک عزیزی بیٹیوں ہمارے دل سے اللہ کی آواز نہ آئے، تو فرمایا تیرا لا الہ الا کہنا بھی لغت غریب کی مانند ہے۔ تو اس لیے بار بار اپنے دل سے پوچھا کریں، دل کی کیفیت کو دیکھا کریں، دل کی تصدیق کیا کریں، دل سے مانا کریں، اس محبت کا اظہار کیا کریں، کیونکہ یہ اتنی بڑی عبادت ہے۔ اس کو پڑھنے سے انسان کی پچھلی زندگی کے سب گناہوں کی بخشش ہو جاتی ہے، سبحان اللہ۔ حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے، جب کوئی بندہ کلمہ پڑھتا ہے تو ایک فرشتہ اس کا یہ عمل لے کر اللہ کے حضور پیش کرنے کے لیے جاتا ہے، تو راستے میں اس کی ایک اوپر سے نیچے آنے والے فرشتے سے ملاقات ہوتی ہے۔ اوپر والا فرشتہ پوچھتا ہے کہاں جا رہے ہو، تو یہ فرشتہ کہتا ہے ایک بندے نے کلمہ پڑھا اور میں اس کا یہ عمل اللہ کے حضور پیش کرنے کے لیے جا رہا ہوں۔ پھر یہ اس سے پوچھتا ہے کہ آپ کہاں جا رہے ہیں، وہ جواب دیتا ہے کہ جس بندے نے کلمہ پڑھا میں اس بندے کی زندگی کے پچھلے سب گناہوں کی بخشش کا پیغام لے کے جا رہا ہوں، سبحان اللہ۔ عزیزی بیٹیو، ہمارے پاس سب سے قیمتی نعمت ہے، افسوس اس کو ہم بڑی تیزی سے اپنے ہاتھوں سے گنواتے چلے جا رہے ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر جاتے تھے اور ان کی اللہ رب العزت سے بات چیت ہوتی تھی، آپ سوچئے یہ کتنی بڑی نعمت تھی جو اللہ رب العزت نے ان کو عطا کی تھی، کہ دنیا میں اللہ تعالیٰ سے بات چیت کا ہونا یہ کوئی چھوٹا تحفہ نہیں تھا۔ تو ایک مرتبہ موسیٰ علیہ السلام نے سوچا کہ میں اللہ تعالیٰ سے کوئی خاص بات پوچھ لوں، چنانچہ انہوں نے پوچھا اے اللہ مجھے کوئی ایسی بات بتائیے جو بس خاص میرے لیے ہو اور وہ میں کروں۔ تو اللہ تعالیٰ نے سبحان اللہ جواب میں فرمایا، میرے پیارے کلیم اللہ آپ پڑھا کریں لا الہ الا اللہ، سبحان اللہ۔ تو فرمایا یا اللہ یہ تو وہ کلمہ ہے جو ساری ہی مخلوق پڑھتی ہے، ہر ایمان لانے والا پڑھتا ہے، اس میں کون سی خاص بات ہے؟ تو جواب فرمایا اے میرے پیارے پیغمبر، اگر ساتوں زمینوں اور ساتوں آسمانوں کو ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے اور میرے اس کلمے کو دوسرے پلڑے میں رکھ دیا جائے تو میرا کلمہ ان تمام سے بھاری ہو جائے گا۔ تو یہ کلمہ بہت پیاری نعمت ہے۔ انسان کے ذہن میں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر ساتوں زمینوں اور ساتوں آسمانوں سے یہ کلمہ بھاری کیسے بن گیا؟ علماء نے بہت خوبصورت اس کا جواب دیا، فرماتے ہیں کہ کلمہ اصل ہے اور ساتوں زمینوں اور ساتوں آسمان اس کا سایہ ہے، اور جو سایہ ہوتا ہے اپنے اصل سے ہلکا ہوا کرتا ہے۔ تو اس لیے عزیزی بیٹیو، جب قیامت کے دن ایک آدمی کو، ایک انسان کو پیش کیا جائے گا جس کے 99 دفتر 99 دفتر گناہوں کے ہوں گے، اور ہر دفتر پہاڑ کی طرح بڑا ہوگا، اور وہ بندہ سمجھ رہا ہوگا کہ بس اب میرے لیے جہنم ہی ہے، اللہ تعالیٰ فرمائیں گے میرے بندے ہم تمہارے ساتھ ظلم نہیں کریں گے، تمہارا ایک عمل باقی ہے، وہ بھی ہم تمہارے نیکیوں کے پلڑوں میں رکھیں گے۔ تو ایک کاغذ کی چھوٹی سی پرچی ہوگی جس کو عربی زبان میں بطاقہ کہتے ہیں، کاغذ کی چھوٹی سی پرچی پر کچھ لکھا ہوا ہوگا، اس کو نیکیوں کے پلڑے میں رکھا جائے گا، اور نیکیوں کے پلڑے میں رکھنے سے اس کی نیکیوں کا پلڑا 99 دفتروں سے زیادہ بھاری ہو جائے گا۔ وہ بندہ پوچھے گا یا اللہ یہ کیا عمل تھا جو اتنا بھاری ہو گیا؟ پھر اللہ تعالیٰ اس کو بتائیں گے کہ تو نے جو کلمہ پڑھا تھا وہ کلمے کا عمل ہم نے رکھا، اور وہ تیرے سب گناہوں سے بھاری ہو گیا، سبحان اللہ۔
تو عزیزی بیٹیو، کلمہ لا الہ الا اللہ اس کے کل 12 حروف بنتے ہیں۔ تو علماء نے لکھا کہ جو لا الہ الا اللہ کی تصدیق کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کے بدلے 12 مہینوں کے سب گناہ معاف فرما دیں گے۔ سبحان اللہ، اللہ اکبر کبیرہ۔ بعض جگہ علماء نے اس کو یوں لکھا کہ انسان کے جسم میں گناہ کے 12 اعضاء ہیں، 2 پاؤں، 2 ہاتھ، 2 کان اور 2 آنکھیں، تو یہ 8 ہو گئے، اور باقی 4 اعضاء زبان، دل، دماغ اور اس کی شرمگاہ پرائیویٹ پارٹ ہے، تو یہ ٹوٹل 12 بن گئے۔ فرمایا جو انسان کلمے کا ورد کرتا ہے اس کے 12 حروف کے صدقے اللہ تعالیٰ اس کے 12 ان پارٹ آف باڈی کے کیے ہوئے سب گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں۔ قربان جائیں اللہ تعالیٰ کی عظمت کے اوپر۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ جہنم کے 7 دروازے ہیں۔ قرآن مجید میں ہے کہ اللہ نے جہنم کے 7 دروازے بنائے، اور کلمے کے جو الفاظ ہیں وہ بھی 7 ہی بنتے ہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ تو سارے الفاظ کو ملائے تو 7 بن گئے۔ جس بندے نے یہ کلمہ پڑھ لیا، اس کے بدلے اللہ اس کے لیے جہنم کے 7 دروازوں کو بند فرما دیں گے، وہ انسان جہنم میں نہیں جائے گا۔ سبحان اللہ۔ آپ دیکھیں کہ کلمے کے کسی حرف کے اوپر اللہ تعالیٰ نے نقطے کو بھی پسند نہیں کیا۔ کوئی بھی ایسا کلمہ، کوئی بھی ایسا حرف ایسا نہیں ہے جس کے اوپر یا نیچے نقطہ ہو۔ تو علماء نے اس میں بھی بڑی عجیب حکمتیں لکھی کہ اللہ تعالیٰ یہ بتانا چاہتے تھے کہ دیکھو، جس طرح کلمے کے اندر اوپر یا نیچے کوئی نقطہ نہیں، اسی طرح اللہ کا بھی کوئی پارٹنر نہیں، اللہ کی ذات صفات میں کوئی شریک نہیں، اس دنیا میں نہ آسمان پر نہ سارے جہان میں اللہ کا کوئی شریک نہیں، اللہ شرک سے پاک ہے۔ تو جب کلمہ پڑھیں اس بات کا استحضار کیفیت دل میں رکھا کریں، دنیا کمینی کے بت، متا کے بت، حرص و حوص کے بت، دنیا فانی کی محبتوں کے بت، تو ہم نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ پارٹنرشپ میں نہیں رکھے ہوئے۔ تو اس لیے اس کلمے کی قدر کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ اتنی بڑی عبادت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرمایا کرتے تھے کہ ایک صاحب تھے جو بنی کلب کے سردار تھے، اور ان کا نام تھا دہیا کلبی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ایمان لانے کی تمنا فرمایا کرتے تھے، چونکہ بنی کلب کا قبیلہ بہت بڑا تھا اور ان کے مسلمان ہونے سے پورے قبیلے کے مسلمان ہونے کی توقع تھی۔ تو اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم بڑی تمنا کیا کرتے تھے کہ یہ سردار مسلمان ہو جائے تو پورا قبیلہ مسلمان ہو جائے گا۔ اس قبیلے کے سب لوگ بکریاں پالتے تھے، ہر گھر والے کے پاس 200-400 بکریاں آرام سے ہوا کرتی تھی۔ حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ جب پورے قبیلے کے لوگ بکریاں نکالتے تھے تو 2 پہاڑوں کے درمیان کی پوری وادی بکریوں سے بھر جایا کرتی تھی۔ ایک دن دہیا کلبی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہونے کے لیے چلے، ادھر سے جبرائیل امین علیہ السلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے۔ فرمایا اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، تھوڑی دیر میں دہیا کلبی آپ کے پاس حاضر ہو رہے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑے ہی خوش ہو گئے۔ اتنے میں دیکھا کہ دہیا کلبی بھی آ گئے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے، اپنی چادر بچھائی۔ فرمایا کہ دہیا کلبی اس چادر کے اوپر بیٹھیے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تمہارے پاس کسی قوم کا کوئی بڑا انسان آئے تو تم اس کا احترام کرو۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ شریعت ہمیں کتنے پیارے اخلاق سکھاتی ہے، اس میں مسلمان اور کافر کی کوئی تفریق نہیں کی۔ وہ اگر کسی بھی قوم کا بڑا ہے تو تم اس کا اکرام کرو، اور آج تو ہم اپنے مسلمان بہن بھائی کی عزت اکرام نہیں کرتے، ہم اس کے جان کی عزت کے ایمان کے دشمن ہوتے ہیں، ہاتھ پاؤں دل دماغ کے ساتھ۔ بہرحال یہ کافی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے چادر بچھائی۔ دہیا کلبی یہاں بیٹھو، مگر وہ ان کا تو دل بدل چکا تھا۔ انہوں نے اس چادر کو اٹھایا اور اسے چوم کر اپنی آنکھوں سے لگایا۔ اے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، میں اس چادر کے اوپر نہیں بیٹھوں گا، میں تو بس غلام بن کر حاضر ہوا ہوں، مجھے آپ کلمہ پڑھا کر مسلمان بنا دیجئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کلمہ پڑھایا تو دہیا کلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، دہیا آپ کیوں رو رہے ہیں؟ اے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، میری عمر 60 سال ہو گئی، اور میں نے ان 60 سالوں میں بڑے ہی گناہ کیے، بڑے ظلم کیے،
بہت ناانصافیاں کی، میرے گناہ تو بہت زیادہ ہیں اور بہت بڑے ہیں، اب میں پوچھتا ہوں کیا میرے گناہ معاف ہو جائیں گے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ذرا مجھے بتاؤ کہ تم ان 60 سالوں میں کیا گناہ کیے؟ دیا قلبی نے کہا، 60 سال کے گناہ تو اپنی جگہ، ان کے علاوہ بھی میں نے بہت بڑے گناہ کیے، جس میں ایک سب سے بڑا گناہ یہ ہے کہ میں اپنے قبیلے کا سردار تھا تو مجھے گھر میں بیٹی کا پیدا ہونا اچھا ہی نہیں لگتا تھا۔ میں نے اپنے ہاتھوں سے اپنے قبیلے کی 70 معصوم بچیوں کو زندہ دفن کر دیا۔ 70 زندہ بچیوں کو دفن کرنے کا گناہ بھی ہے، اور باقی گناہ تو اس کے علاوہ بہت زیادہ ہے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم سن کر حیران ہو گئے، اتنے بڑے بڑے گناہ، تو دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا جواب فرماتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب فرمایا، ابھی ابھی اللہ رب العزت نے پیغام بھیجا، مسلم شریف کی روایت ہے، فرمایا، الاسلام یحدم ما کان قبلہ، کہ کلمہ پہلے کے جتنے گناہ کیے ہوتے ہیں سب کو مٹا دیتا ہے۔ سبحان اللہ، تو زندگی میں پہلے جتنے بھی گناہ تھے، اللہ رب العزت کا کرم، اللہ تعالیٰ کے فضل ہوتا ہے، سب گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ اس لیے عزیزی بیٹیوں، یہ مجھے اور آپ کو نعمت ملی کلمے کا پڑھنا، اس کو کبھی چھوٹا عمل نہ سمجھیں، محبت اور خلوص اور درد کے ساتھ پڑھیں، یہ بہت بڑا عمل ہے۔ اللہ کے حضور سجدہ شکر ادا کریں، ہماری زبانیں بہت چھوٹی اس چیز کے لیے، ہمارے جسم کے جتنے بال ہیں، آنگ آنگ پہ جتنے چھوٹا چھوٹا رواں ہیں، اگر وہ ہماری زبانیں بن جائیں، قیامت تک کی نسلیں اس بات کا شکر ادا کرنے بیٹھیں سجدے میں سر رکھ کے، تو ہم اس بات کا شکر ادا نہیں کر سکتے۔ تو اس لیے شکر کریں کہ اللہ نے مجھے اور آپ کو ہمیں زندگی میں کلمہ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی۔ ہمارے پاس سب سے بڑی متاع یہی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، تو پتہ چلا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو گھر سے باہر تشریف لے گئے، بڑے حیران ہوئے کہ مسجد میں بھی نہیں ہیں، گھر بھی نہیں، تو کہاں تشریف لے گئے؟ تو ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کو ڈھونڈنے کے لیے نکلے، کسی نے بتایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو بنو نجار کے باغ کے اندر تشریف فرما ہے، تو وہاں پر پانی کی ایک چھوٹی سی نالی گزرتی تھی، اس کے لیے دیوار میں ایک سوراخ بنایا گیا تھا، اس سوراخ میں سے سمٹ کر اندر گئے کہ میں جلدی سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کر لوں۔ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو ہریرہ، میرے پاس جبرائیل امین تشریف لائے تھے اور انہوں نے آ کر یہ بتایا کہ جو بندہ بھی کلمہ پڑھ لے گا اللہ رب العزت کے ذمے ہو جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو جنت عطا فرمائیں گے۔ ابو ہریرہ نے پوچھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کیا یہ بات میں اور لوگوں کو بھی جا کے بتا سکتا ہوں؟ فرمایا، ہاں بتا سکتے ہو اے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، میں اگر جا کر ان کو بتاؤں گا تو لوگ تو میری بات نہیں مانیں گے، تو مجھے اس کے لیے کچھ ثبوت دے دیجئے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دونوں نعلین مبارک دے دیے کہ یہ میرے جوتے لے جاؤ اور دکھاؤ کہ میری طرف سے ثبوت ہے، جو کلمہ پڑھے اللہ اس کے بدلے اسے جنت عطا فرمائیں گے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے وہ جوتے لے لیے، میں بڑا خوش خوش ہو کے جا رہا تھا کہ میں لوگوں کو بتاؤں کہ اس کلمہ کے پڑھنے کا بدلہ کیا ہے۔ فرماتے ہیں میں باہر نکلا، آگے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاش کرتے ہوئے آ رہے تھے، میں نے انہیں کہا کہ ایک نیا پیغام آیا ہے، پوچھا کون سا؟ کہ جو بھی کلمہ پڑھے گا اللہ تعالیٰ اس کو جنت عطا فرمائیں گے، وہ بھی عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ انہوں نے دونوں ہاتھوں سے ان کے سینے پر اتنی زور سے جو ہے پش کیا کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے پیچھے جا گرے۔ جب پیچھے گرے تو کہنے لگا، اچھا میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بتانے کے لیے جاتا ہوں۔ ابو ہریرہ رضی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش ہوئے اور پیچھے عمر فاروق رضی اللہ بھی آ گئے، تو ابو ہریرہ رضی اللہ نے بتایا کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے جو مجھے پیغام دے کر بھیجا تھا میں نے عمر رضی اللہ عنہ کو سنایا، تو انہوں نے میرے ہاتھ پر ایسے دو ہاتھ مارے کہ میں پیچھے جا کر گرا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، عمر کیا تم نے ایسا ہی کیا تھا؟ فرمایا، جی اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، نے ایسا ہی کیا تھا۔ عمر، ایسے کیوں کیا تھا؟ تو عمر رضی اللہ عنہ نے جواب دیا، فانی اخشى ان يتقلى الناس علیها، فرمایا کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے یہ ڈر ہوا کہ اگر یہ بات لوگوں کو بتا دی جائے گی تو لوگ اس پر بھروسہ کر کے بیٹھ جائیں گے، پھر عمل کوئی بھی نہیں کرے گا۔ اللہ اکبر کبیرہ، مسلم شریف کی روایت میں یہ بات نقل کی گئی، ہر بندہ کہے گا
کلمہ پڑھ لیا ہے جنت مل جائے گی, آپ لوگوں کو عمل کرنے دیجئے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں بہت اچھی بات, لوگوں کو عمل کرنے دو, لیکن پیغام تو یہی تھا کہ جس نے کلمہ پڑھا اللہ اس کلمے کے بدلے اس کو ضرور جنت عطا فرمائیں گے. سبحان اللہ, انسان کے ذہن میں یہاں سوال پیدا ہوتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کیوں نہیں منع کیا, خود تو بتا دیا, اور جب انہوں نے فاروق نے فرمایا تو پھر بات فرمائی کہ ٹھیک ہے لوگوں کو عمل کرنے دو. تو علماء نے جواب لکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہیں مبارک اس وقت اللہ تعالیٰ کی رحمت کے اوپر تھی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جاؤ اللہ کی رحمت کو پیش کر دو, پیغام دے دو. تو اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی نظر اسباب کے اوپر تھی کہ لوگوں کے اعمال پر تھی. وہ سمجھ گئے کہ اگر لوگوں کو پتہ چل گیا تو عمل کوئی بھی نہیں کرے گا, اس لیے لوگوں کو یہ بات بتانی ہی نہیں چاہیے, اس لیے ان کو عمل کرنے دینا چاہیے. تو اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر کتنی محبت کرنے والے ہیں. ایک اور حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ابو ذر غفاری جس طرح حاضر ہوئے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت سو کر اٹھے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو ذر, میرے پاس ابھی بھی جبرائیل علیہ السلام آئے تھے, انہوں نے آ کر یہ خوشخبری دی کہ جو بندہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھے گا اس کی گواہی دے گا, پھر پوری زندگی اس کے اوپر پکا رہے گا, حتیٰ کہ اس کو اسی پر موت آ جائے گی تو اس کے بدلے اس کو اللہ تعالیٰ جنت عطا فرمائیں گے. ابو ذر غفاری نے جب یہ سنا تو انہوں نے پوچھا اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم, اگرچہ کہ وہ شخص چوری بھی کرے اور زنا بھی کرے؟ فرمایا ہاں, اگرچہ وہ شخص چوری اور زنا بھی کرے اللہ پھر بھی اس کو جنت عطا فرمائیں گے. تو انہوں نے فرمایا, دوسری مرتبہ پھر پوچھا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی جواب دیا. انہوں نے تیسری دفعہ پھر پوچھا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر جواب دیا. انہوں نے چوتھی دفعہ پھر پوچھا, اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم, کلمہ گو انسان اگرچہ زنا کرے اگرچہ چوری کرے پھر بھی اللہ تعالیٰ جنت عطا فرمائیں گے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری مرتبہ فرمایا, اللہ اس کو پھر بھی جنت عطا فرمائیں گے اگرچہ ابو ذر کی ناک خاک آلود ہو جائے, یعنی اگرچہ ابو ذر کو یہ بات اچھی نہ لگے اللہ پھر بھی اس کو جنت عطا فرمائیں گے. عزیزی بیٹیوں, بخاری شریف میں یہ بات نقل کی گئی. قربان جائیں, اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے کتنا پیار کرتے ہیں. اس لیے حضرت مجدد لسانی رحمت اللہ فرماتے ہیں کہ من قبلا قبلا بلا علت ہی, کہ جو قبول ہوا وہ بغیر علت کے قبول ہوا. کہ اگر سارے عالم کو ایک مرتبہ کلمہ پڑھنے پر اللہ تعالیٰ معاف کر دیں تو اس کی بھی گنجائش موجود ہے. سبحان اللہ, تو دیکھیے تو صحیح. پھر فرماتے, کاش ساری دنیا کی نسبت اس کے ساتھ ایسے ہوتی جو قطرے کو سمندر کے ساتھ ہے. تو فرماتے ہیں, اب تو میرا دل چاہتا ہے کہ کونے میں بیٹھ کر اس کلمے کو پڑھنے کی لذت ہی حاصل کرتا رہوں. سبحان اللہ, دل میں یہ بات آتی ہے عزیزی بیٹیوں کہ کیا کلمہ پڑھنے پر اللہ کی اتنی زیادہ رحمتیں نازل ہوتی ہیں. ایک مرتبہ کلمہ پڑھنے پر ساری خدائی کے گناہوں کو اللہ معاف کر دیتے ہیں. فرمایا, ہاں یہ کلمہ بہت بڑی بات ہے, اللہ تعالیٰ کی محبت, اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا اقرار ہے. اب اللہ تعالیٰ جو چاہیں عطا فرما دیں, جس بندے کی جیسے مرضی چاہیں غلطیوں کو معاف کر دیں. اس لیے حضرت یوسف علیہ السلام کے زمانے میں جب قحط پڑا تو یوسف علیہ السلام نے ایک اصول بنا دیا کہ گھر کے جتنے لوگ ہوں گے ہم انہیں اتنی بوریاں گندم کی دیں گے اور اس کی اتنی قیمت ہوگی. لہٰذا اسی کے مطابق جو سسٹم چلتا رہا. ایک دن ایک نوجوان لڑکا آیا تو اس نے آ کر کہا, جی مجھے گندم چاہیے. لوگوں نے پوچھا گھر کے کتنے افراد ہیں, انہوں نے کہا اتنے ہیں. تو پانچ سات بوریاں اس کے اوپر بنی. تو جب انہوں نے دی اور پوچھا کہ اتنی قیمت دے دو تو ہم آپ کو اتنی بوریاں گندم کی دے دیں گے. تو جب وہ دی تو وہ لڑکا کہنے لگا, جی مجھے اور گندم چاہیے. انہوں نے کہا, بھائی رول تو یہی ہے کہ اس کے مطابق اتنی ہی گندم ملے گی آپ کو. اگر آپ کو کوئی اسپیشل فیور چاہیے تو آپ کو یوسف علیہ السلام وہاں موجود ہیں, آپ جا کر ان سے ڈائریکٹ بات کریں. تو وہ نوجوان یوسف علیہ السلام کے پاس آ گیا, حضرت مجھے گندم چاہیے. فرمایا, آپ کو لوگوں نے گندم نہیں دی؟ تو اس نے کہا, ہاں مجھے ملی تو ہے, اس کے مطابق مجھے سات بوریاں گندم کی مل گئی ہیں, مگر مجھے اور چاہیے. تو انہوں نے فرمایا یوسف علیہ السلام نے, تین بوریاں اور لے لو تو دس بوری ہو جائیں گی. انہوں نے کہا, نہیں مجھے اور چاہیے. جب اس نے اور کہا تو یوسف علیہ السلام حیران ہوئے کہ بھائی آپ کو میں سات کی بجائے دس تو دے رہا ہوں,
آخر پھر بھی آپ کا دل نہیں بھرا تو اور گندم مانگ رہے ہیں؟ اس نے آگے سے کہا، حضرت اگر آپ کو پتہ چل جائے کہ میں کون ہوں تو آپ مجھے بہت زیادہ گندم دیں گے۔ تو یوسف علیہ السلام کانشیس ہو گیا، پوچھا اچھا بتاؤ تم کون ہو؟ اس نے کہا، حضرت جب آپ پر زلیخا نے زنا کی تہمت لگائی تھی، جس معصوم بچے نے آپ کی پاک دامنی کی گواہی دی تھی، میں وہ بچہ ہوں، اب بڑا ہو کر جوان ہو گیا ہوں۔ جب یوسف علیہ السلام نے یہ بات سنی تو دل میں اچانک محبت اٹھی، اس کو سینے سے لگایا، ماتھے پہ بوسا دیا، فرمایا اس نوجوان کو 40 بوری گندم اور دے دو اور اس کی گندم گھر تک بھی پہنچا دو۔ اب اس نوجوان کو اتنی زیادہ گندم مل گئی اور بڑی خوشی خوشی رخصت ہوا۔ جب جو رخصت ہوا تو اللہ تعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ السلام کو وحی فرمائی، اے میرے پیارے یوسف، آپ نے اس نوجوان کی بڑی عزت افزائی کی۔ عرض کیا، اے اللہ، یہ وہ نوجوان ہے جس نے میری پاک دامنی کی گواہی دی تھی، یہ جب میرے پاس آیا تو میرا دل چاہا کہ میں اس کو اتنا دوں جتنا میں دے سکتا ہوں۔ اللہ نے فرمایا، یوسف پھر گواہ رہنا، جس نے آپ کی پاک دامنی کی گواہی دی تھی، جب وہ آپ کے پاس آیا آپ نے اتنا دیا جو آپ دے سکتے تھے، تو میں کریم پروردگار کہتا ہوں، جو میرا بندہ دنیا میں میری وحدانیت کی گواہی دے گا، جب قیامت کے دن میرے پاس آئے گا، پھر میں اس کو بھی اتنا دوں گا جو میری شان کے مطابق ہوگا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ تو دیکھیے یہ کلمہ کتنی بڑی چیز ہے، اللہ رب العزت رحمان بھی ہیں، رحیم بھی ہیں، سبحان اللہ۔ رحمت کی صفت اللہ تعالیٰ کے دو نام ہیں، رحمان کا مطلب جس کی رحمت اپنے پر آئے ہر ایک کے اوپر ہو، اور کس کے اوپر ہوتی ہے؟ اپنوں پر بھی ہوتی ہے، پرایوں پر بھی ہوتی ہے، وفاداروں پر بھی ہوتی ہے، اور نہ ماننے والوں پر بھی ہوتی ہے۔ آپ دیکھیے، جو اللہ کو مانتے نہیں، کافر منافق مشرق، ان کو بھی رزق روٹی کون دیتا ہے؟ ان کو بھی زندگی کس نے دی، صحت کس نے دی، دنیا میں سب کچھ کس نے عطا کیا؟ اللہ نے دیا نا۔ تو اللہ تعالی رحمان ہے، وفاداروں کو بھی دیتے ہیں، بے وفا کو بھی دیتے ہیں۔ کہ ایک ہے اللہ تعالیٰ، اپنے ایمان والے بندوں کے اوپر خاص مہربان ہے، اس اللہ تعالیٰ کی صفت رحیم ہے، سبحان اللہ۔ اس کی مثال کو یوں سمجھیے کہ عورت کیا ہوتی ہے، فطرتاً بچوں کے اوپر بہت مہربان ہوتی ہے، لیکن اپنے بیٹے کے اوپر خاص مہربان ہوتی ہے۔ وہ جو بچوں پر مہربان ہے، یہ رحمانیت کی صفت سمجھیے، جو اپنے بیٹے پر مہربان ہے، سبحان اللہ۔ تو آپ سوچئے تو صحیح، اللہ تعالیٰ پھر کتنے مہربان ہوں گے۔ ماں اپنے بچے کے اوپر کتنا پیار کرتی ہے، محبت کرتی ہے، کتنا قربان جاتی ہے۔ تو اس لیے اس رحیم کی صفت کو سمجھ لیجئے کہ اللہ تعالیٰ کے پاس رحمت بے انتہا ہو، جس کی رحمت کا کوئی حساب ہی نہیں، تو اس کو رحیم کہتے ہیں، رحمان اس کو کہتے ہیں جس کے پاس رحمت خرچ بھی بے انتہا ہو رہی ہو۔ تو ایک ہوتا ہے مالدار ہونا، ضروری نہیں کہ جس بندے کے پاس مال پیسہ ہو وہ سخی بھی ہو، وہ کنجوس بھی ہو سکتا ہے، اور ایک ہے بندے کا سخی ہونا، اور ضروری نہیں کہ بندہ سخی ہے تو مالدار بھی ہو۔ اگر بندے کے پلے ہی کچھ نہیں ہوگا تو وہ سخاوت کس چیز سے کرے گا؟ لیکن ایک ہوتا ہے کہ بندہ مالدار بھی ہو اور سخی بھی ہو، یہ جب دونوں چیزیں ہوں گی تو کتنا عجیب معاملہ ہوتا ہے۔ تو عزیزی بیٹیو، یہ معاملہ اللہ کا ہے، اللہ رحمان بھی ہیں، رحیم بھی ہے، اللہ تعالیٰ کی رحمت بے حد و حساب ہے، اللہ تعالیٰ کی رحمت خرچ بھی بے حد و حساب ہو رہی ہے، اللہ تعالیٰ کی رحمت کا یہ حال ہے۔ تو بتائیے، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو مانے گا، اقرار کرے گا، تو اللہ تعالیٰ پھر کتنا دیں گے۔ حاتم تائی کے پاس نہیں دیکھا، ایک فقیر آیا تھا، اس نے کہا تھا مجھے 5 دینار چاہیے، تو حاتم تائی نے کیا کیا، اس کو 500 دینار دلوا دیے۔ وہ بڑا حیران ہوا کہ مانگے تو 5 تھے تو ملے 500 ہے۔ تو حاتم تائی سے پوچھا کہ یہ کیا ہوا؟ جب اس سے پوچھا تو کہا، مانگنے والے نے اپنی حیثیت کے مطابق مانگا، اور میں نے اپنی توفیق کے مطابق عطا کیا۔ تو عزیزی بیٹیو، جب ہم اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں، ہم اپنی جو ہے کمزور کوششوں کے مطابق مانگتے ہیں،
اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے اپنے اپنی حیثیت کے مطابق عطا فرماتے ہیں. سوچنے کی بات تو یہ کہ دنیا کا سخی اتنا ہو سکتا ہے تو اللہ رب العزت پھر اپنے بندوں پر کتنے سخی ہیں, کتنا پیار کرتے ہیں. تو اس لیے اس نعمت کی قدر کریں. آج چاروں طرف ایمان کے ڈاکو ہیں, کلمے کے ڈاکو ہیں, اپن تازہ نہیں کر سکتی. باہر نکل کے دیکھیں یہ چاروں طرف ہمارے ایمان کے لٹیرے ہیں, ایمان کے ڈاکو چھپے ہوئے ہیں. ہمارے ہاتھوں میں کیا آ گیا, ہمارے دل دماغ میں کیا بسا دیا. اتنی بڑی نعمت تھی, ہمارے ہاتھوں سے رخصت ہوتی چلی جا رہی ہے. اضافہ تک الحیا ففل ما شیتا, اس وجہ سے ہمارے ہاتھوں سے شرم و حیا کا جنازہ نکل گیا. جو ہمارے ایمان کے پاسدار تھے, جو حرمین تھے, وہیں سے شرم و حیا کو اب اٹھا دیا. تو عزیزی بیٹیو, اب ہمارا ایمان بچانا کتنا مشکل ہو گیا ہوگا. اس لیے اس کی قدر کریں, اس سے محبت کریں, اس نعمت کا احساس اپنے دل میں ڈالیں. دیکھیں مسلم شریف کی روایت ہے کہ اللہ رب العزت نے اپنی رحمت کے 100 حصے کیے, اس میں سے ایک حصہ اللہ نے پوری مخلوق میں تقسیم کیا. آپ دیکھیے ایک حصے کے اربوں کھربوں حصے بنے, چھوٹے بڑے انسان کو ملے, جانوروں پرندوں سب کو ملے. اسی ایک حصے کی وجہ سے ہمیں یہ ساری محبتیں نظر آتی ہیں, ماں بیٹے کی محبت, باپ اولاد کی محبت, میاں بیوی کی محبت, بہن بھائی کی محبت, بھائی بھائی کی محبت, پڑوس کی محبت, دو دوستوں کی محبت, جانوروں کی, انسانوں کی, چرندوں کی, پرندوں کی, اربوں کھربوں کو دیکھیے, ایک رحمت کے حصے کی اتنی محبت ہے. اور ایک حصے کا یہ اثر ہے کہ میں اپنے بیٹے سے محبت کرتی ہے. اب سوچئے کہ ماں اپنے بیٹے پہ کتنی قربان اور واری واری جاتی ہے. ماں اپنے بچے کی محبت میں اتنی دیوانی ہوتی, اگر وہ فوت بھی ہو جائے تو اس کی چیزوں سے پیار کرتی ہے, اس سے ملتی جلتی چیزوں پہ وفا کرتی ہے. تو پھر اگر اللہ تعالیٰ 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتے ہیں تو بتائیے تو صحیح, پھر اللہ تعالیٰ کی محبت کتنی زیادہ ہوگی. اور پھر سارے انسان, جانور, چن, پرند کی محبتوں کو اکٹھا کرو. تو عزیزی بیٹیوں, اندازہ تو کریں, کبھی بیٹھا تو کریں, کبھی غور تو کیا کریں, کبھی سوچا تو کریں کہ میں ایک ماں ہوں, میں اپنی اولاد کے بغیر نہیں رہتی, ساری تکلیفیں برداشت کرتی ہوں, اولاد کے اوپر ایک اف تک برداشت نہیں کرتی, خود موت کے منہ میں ہوتی ہوں, خود بھوکی پیاسی ہوتی ہوں, خود تکلیف میں ہوتی ہوں, مگر اولاد کی ایک آہ برداشت نہیں ہوتی. یہ ایک ماں کی محبت ہے. پوری مخلوق کی محبت کو دیکھیے, اور یہ ایک حصہ ہے. تو قربان جائے میرے اللہ کی محبت میرے اور آپ کے ساتھ کتنی ہوگی. تو جو اللہ نے 100 حصے میں سے 99 اپنے پاس رکھا, جب قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ان 100 حصوں کے ساتھ میرے اور آپ کے اوپر مہربانی فرمانے لگیں گے, تو بتائیے کیا معاملہ ہوگا. کسی ماں کو کہے اپنے بچے کو آگ میں ڈال دے, کوئی ماں مانے گی؟ ہرگز نہیں مانے گی. اللہ اکبر. اس لیے مشہور حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ ایک جگہ پڑاؤ فرمایا, تو ایک عورت تھی جو وہاں تندور پر روٹیاں لگا رہی تھی. اس نے سنا کہ مسلمان آئے ہوئے ہیں, مسلمانوں کے پیغمبر بھی ہیں, وہ بھی مسلمان عورت تھی. اس نے اپنی روٹیاں مکمل کیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو گئی, کہنے لگی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اس بات کا جواب دیجئے, کیا کوئی ماں اپنے ہاتھ سے اپنے بچے کو تندور کے اندر ڈال سکتی ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں. تو اس نے کہا پھر یہ کیسے ممکن ہے کہ اللہ اپنے بندوں کو جہنم کی آگ میں ڈال دے, جبکہ اللہ تعالیٰ ماں سے کتنا زیادہ, کئی گنا زیادہ اپنے بندوں سے پیار کرتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سر جھکا لیا. اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے, کافی دیر تک روتے رہے. اس کے بعد فرمایا اللہ تعالیٰ تو کسی کو جہنم میں نہیں ڈالنا چاہتے, ولیکن کانو یظلم حالا, بندہ خود ہی اپنی جان کے اوپر ظلم کرتا ہے, گناہ کر کر کے, اللہ کی نافرمانیاں کر کر کے, اپنے نفس کی غیر شرعی خواہشات کو پورا کر کے, ڈھیٹ بن کے, زیادتیاں کر کر کے. جب بندہ خود ہی ایسا کام کرتا ہے تو پھر جب ایک ماں کی محبت ایسی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت دیکھیے کیسی ہوگی. اللہ کا بندوں سے کتنا پیار ہوگا.
ان اللہ بالناس لرؤوف الرحیم. تو عزیزی بیٹیو, اللہ تعالیٰ بہت رؤوف الرحیم ہے, اللہ کی رحمت کا کوئی تصور کر ہی نہیں سکتا. اس لیے فرمایا و رحمتی وسعت کل شیء, اللہ اکبر کبیرہ. قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اتنی رحمت فرمائیں گے, اتنی رحمت کے ایک ایسا وقت بھی آئے گا کہ شیطان کو بھی امید لگ جائے گی کہ اتنے بڑے بڑے گناہگار بخشے گئے تو میں بھی بخشا جاؤں گا. وہ بھی سر اٹھا کر دیکھے گا کہ شاید اس وقت میں میری بھی مغفرت اور بخشش کا اعلان کر دیا جائے. اللہ اکبر کبیرہ. عزیزی بیٹیو, باہر نکل کر دیکھیں, حج عمرہ کے سفر کیے, باہر کے ملکوں کے سفر کیے, آپ اپنے دائیں بائیں دیکھیں, ہر بندہ اپنے ایمان سے فارغ ہونے کی کوشش کر رہا ہے. کلمہ پڑھنا, اس کی حفاظت کرنا, اس کے مطابق زندگی گزارنا آج بوجھل بنا ہوا ہے. یہ بہت بڑی نعمت ہے, ذرا توجہ کر کے اس کو دیکھیں. اتنی بڑی نعمت اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کر دی, اگر ہم نے قدر نہ کی ہم سے بڑا بدبخت یا بد نصیب کوئی نہیں ہوگا. اس لیے کلمہ پڑھنے والے بندے کا ہمیشہ احترام کرنا چاہیے. ابھی داؤد شریف کی روایت ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ طواف فرما رہے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت اللہ کو دیکھا تو فرمایا کہ بیت اللہ تیری اللہ کے یہاں بڑی عزت ہے, بڑا اکرام ہے, لیکن والذی نفس محمد بیدی لا حرمت المؤمن اعظم عند اللہ حرمت من کی مالی و دمی. قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے. اے کعبہ, کلمہ پڑھنے والے مومن کا احترام اللہ کے ہاں تجھ سے بھی زیادہ ہے. اللہ اکبر کبیرہ. کعبہ کا ادب, احترام, وہاں کی محبت, رحمت, عظمت ہم سب کو پتہ ہے کتنی زیادہ ہے. ہم بیت اللہ کے غلاف کو تو پکڑتے ہیں, چومتے ہیں, آنکھوں سے لگاتے ہیں, لیکن کلمہ گو, جو کلمہ پڑھنے والا انسان اپنا بہن بھائی اپنے سب, ان کا گریبان پکڑتے, ان کی لڑائیاں کرتے, ان سے جھگڑا کرتے, ان کی پگڑیاں اچھالتے ہیں, ان کو ذلیل کرتے ہیں, ہمارے ہاتھ پاؤں سے وہ محفوظ نہیں ہوتے. آپ بتائیے, ہم نے کلمہ پڑھنے والے انسان کا کیا احترام کیا؟ ہماری زبان کتنی خراب ہوتی استعمال ہوتی ہے, ہماری اخلاق کتنے بگڑ گئے, ہماری بات کتنی کڑوی ہوتی ہے. اس لیے ہر روز صبح زبان جو ہے بندے کے ساتھ ریکویسٹ کرتی ہاتھ جوڑ کے کہ اے زبان تو ٹھیک رہنا, تو خراب ہوتی ہے, بگڑتی ہے, گناہ تو کرتی ہے, اس کا عذاب پورے جسم کے اوپر آتا ہے. اس لیے من سمت نہ جا, انسان خاموش رہتا ہے, ساری بیماریوں سے بچ جاتا ہے. بہت آسان اور سیدھا جنت میں جانے کا عمل ہے, زبان کھلتی ہے, وہی غیبتیں, جھوٹ, چگلیاں, بدگمانیاں, دل جلانا, تکبر کے بول بولنا, بڑے بول بولنا, نہیں پتا اللہ کے بارے میں کہہ کیا دیا, آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیا بات کر دی. تو عزیزی بیٹیوں, مومن کا احترام ہے, اس کا ادب ہے کہ بیت اللہ کے ادب سے زیادہ بتا دیا تو ہم نے اس کی قدر نہیں کی. جس نے بھی کلمہ پڑھا, ہر وہ بندہ میرے اور آپ کے ساتھ بہت قیمتی ہے, چاہے وہ جتنا ہی گناہگار کیوں نہ ہو میری اور آپ کی نظر میں. اگر وہ توبہ کر لے گا, اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف کر دیں گے. اس لیے ہر کلمہ پڑھنے والے انسان کو اپنے سے افضل سمجھنا چاہیے. بنی اسرائیل کا ایک بندہ تھا, اس کے بارے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی, یا اللہ جو دنیا میں تیرا سب سے زیادہ بدکار اور گناہگار بندہ ہے, میں اس کو دیکھنا چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ فلاں بندہ سب سے زیادہ گناہگار ہے. کچھ عرصہ گزرا تو پھر دعا کی, یا اللہ جو سب سے زیادہ نیک بندہ ہے, میں اس کو دیکھنا چاہتا ہوں. اللہ نے فرمایا فلاں جگہ پر میرا فلاں بندہ ہے. جب موسیٰ علیہ السلام گئے تو دیکھا یہ تو وہی بندہ تھا جو وہاں بیٹھا ہوا تھا, یا اللہ یہ تو سب سے زیادہ بدکار تھا. اللہ نے فرمایا ہاں میرے پیارے موسیٰ, اس دوران میں اس نے سچی توبہ کی, میں نے اس کے سب گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیا. سبحان اللہ, یہ سب سے زیادہ بدکار تھا, اب یہ سب سے زیادہ نیکوگار بن گیا. اللہ اکبر کبیرہ.
عزیزی بیٹیوں, اللہ تعالیٰ نے رحمت کے یہ دو نام بسم اللہ میں استعمال فرمائے, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس لیے امام رازی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو صرف بسم اللہ عطا کی تھی, یعنی یہ دو لفظ ہی ملے تھے. تو وہ کیا تھا؟ بسم اللہ ہی مجرحا, وہ پڑھتے تھے تو اس طوفان میں کشتی چلنا شروع ہو جاتی تھی. وہ بسم اللہ ہی مرسہا پڑھتے تھے تو کشتی رک جایا کرتی تھی. اسی بسم اللہ کے الفاظ تھے کہ بٹن آن ہوتا تھا اور بٹن آف ہوتا تھا. تو فرماتے ہیں کہ جب نوح علیہ السلام کو دو لفظ ملے تھے اور ان دو لفظوں سے ان کی کشتی دنیا کے اتنے بڑے طوفان سے پار ہو کر نکل گئی, فرمایا ہماری کشتی کے جو بڑے ہیں وہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ہیں, ان کو تو اللہ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم بھی عطا کر دیا, یعنی دو لفظ رحمان اور رحیم بھی بتا دیے. تو اس کی برکت کی وجہ سے اگر ہم اس سے محبت کریں گے, اس کی عظمت کو پہچانیں گے, تو اس برکت سے امت کو اللہ رب العزت پولیس رات سے کیوں نہیں پار کریں گے. اللہ اکبر کبیرہ. تو یقیناً یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کی برکت سے اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو پولیس راہ سے بحفاظت پار نکال دیں گے. تو بڑی ہی پیاری بات ہے جو کلمے کا دوسرا حصہ محمد الرسول اللہ ہے. سبحان اللہ, اس کی کتنی عظمت ہے دونوں حصے, کہ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا اقرار کرنا. اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں رحمت للعالمین بنا کر بھیجا, صرف انسانوں کے لیے نہیں, سب کے لیے, جانوروں, پرندوں, حیوانوں, نباتات, جمادات, ہر ایک کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شفیق اور مہربان تھے. اللہ تعالیٰ بھی تصدیق فرماتے ہیں, فرمایا حریص علیکم, یہ میرے محبوب تو آپ پر بڑے ہی حریص ہیں, بالمؤمنین رؤوف الرحیم, ایمان والوں کے ساتھ تو بڑے رؤوف اور بڑے رحیم ہیں. اللہ اکبر کبیرہ. تو کتنی محبت ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی امت کے ساتھ. اس لیے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم رات کے وقت امت کے لیے دعائیں کیا کرتے تھے, یا ربی امتی, یا ربی امتی, رویا کرتے تھے. اللہ اکبر کبیرہ. کتابیں اٹھا کر دیکھ لیجئے, پہلے انبیاء کے بارے میں یہ بات نہیں لکھی, وہ اپنی امتوں کو راتوں کو رویا تو کرتے تھے مگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح نہیں. ایک دفعہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اتنا روئے, اتنا روئے, اتنا روئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنسو مبارک سینے کے اوپر گرے, آپ کا کپڑا گیلا ہو گیا. جب عائشہ صدیقہ نے دیکھا تو پوچھا, اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو اپنی امت سے اتنا پیار ہے, اتنی رحمت ہے کہ آپ اتنا رو رہے, کہ روتے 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 آپ کا دامن بھی گیلا ہو گیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, عائشہ میں پوری زندگی یا ربی امتی, یا ربی امتی کہتا رہوں گا, اور جب میری سکرات موت ہوگی میں اس وقت یا ربی امتی, یا ربی امتی کہتا رہوں گا, اور قبر سے جب قیامت کے دن اٹھایا جاؤں گا تو میں اس وقت بھی یا ربی امتی, یا ربی امتی کہتا ہوا اٹھوں گا. جب اللہ تعالیٰ قیامت کے دن امت کو کھڑا کریں گے, سب انبیاء تو نفسی نفسی کہہ رہے ہوں گے, عائشہ میں اس دن بھی یا ربی امتی, یا ربی امتی کہہ رہا ہوں گا. اللہ اکبر کبیرہ. جس نبی کو اپنی امت سے اتنا پیار ہو, آپ اندازہ لگائیے کہ ہمیں بے وفائی سجتی ہے, ہمیں یہ اپنی اس وقت کی جو زندگی کا ہم نے رخ کیا ہے یہ سجتا ہے, آپ بتائیے تو صحیح. نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت غم زدہ, بہت تکلیف ہوتی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو, کہ اتنی تکلیف کافروں کی بات سے نہیں ہوتی, منافقوں کی بات سے نہیں ہوتی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے, مجھے تو میرے رشتہ داروں نے بھی تکلیفیں پہنچائی, میں سجدے میں گیا تو اوجریاں میں میرے اوپر ڈالی گئی, میں گلیوں میں چلتا تھا, لوگ میرے اوپر تھوکا کرتے تھے, میرے چہرے پہ مٹی پھینکا کرتے تھے, مجھے ان سے کوئی گلا نہیں, وہ تو کافر تھے, گلا تو مجھے ان سے ہے جو کلمہ پڑھتے ہیں, مجھے اپنا آکار سردار مانتے ہیں, اور جب عمل کا وقت آتا ہے تو میری سنتوں کو ذبح کرتے ہیں, احساس ہی نہیں ہوتا. غیروں سے کیا گلا کرنا, اپنوں سے شکوا ہوتا ہے,
اپنوں سے محبت ہوتی ہے, اپنوں سے محبت کی امید ہوتی ہے. تو اس لیے تم تو غیروں کی بات کرتے ہو, ہم نے اپنے بھی آزمائے ہیں. لوگ کانٹوں سے بچ نکلتے ہیں, ہم نے تو پھولوں سے زخم کھائے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کتنا اس امت کے اوپر محبت کیا کرتے تھے, آپ اندازہ نہیں لگا سکتی. ساری ساری رات رو سب کچھ چھوڑ چھا کے. اس لیے آج دیکھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کتنی دعائیں مانگ کے گئے. آج رپیٹ کیجیے اپنی زندگی کے اوپر, کاش ہم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی کو سینے سے لگائیں, ان کی سنتوں کو ذبح کرنے کے پیچھے لگے ہوئے ہیں. کیا کوئی رسم و رواج, کیا شادی بیاہ, سب موقعوں کو دیکھ لیجئے, روزانہ کی زندگی کی کیلکولیشن کر لیجئے کیا بنے گا. اس لیے حدیث مبارکہ میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حوض کوثر کے اوپر ہوں گے, اس وقت کچھ امتی آئیں گے, لیکن ان کو اس طرح دور بھگا دیا جائے گا جیسے اونٹ کو ہنکا دیا جاتا ہے. کہا جائے گا اللہ کے نبی سسم یہ آپ کی امتی تو تھے لیکن سنتوں کو توڑ کے خوش ہوتے تھے, غیروں کے رسم و رواج پر عمل کرتے تھے, غیروں کے طریقوں کو اپنانے والے تھے. ان کو کہا جائے گا سوقن سوکا, چلے ہو جاؤ, دور ہو جاؤ. اس وقت تمہارا کیا بنے گا. اللہ اکبر کبیرہ, ہم کیسے نبی سسم کی شفاعت سے بہرابر ہوں گے. غیروں کی باتوں سے ان کے کپڑے, ان کی چیزیں, اس کی ایڈورٹائزمنٹ, اس کے ہر وقت تذکرے, یہاں بیٹھو دو سہیلیاں, دوست, بہنیں, عزیز رشتے, ہر وقت دنیا کمینی کے تذکرے, اسی کے ایڈورٹائزمنٹ. کتنا تعارف دنیا کا کرواتے ہیں, ایسا نہ کیجئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم طرفات کے میدان میں روئے امت کے لیے, مینا کے اندر روئے امت کے لیے, مزدلفہ کے اندر روئے امت کے لیے, غلاف کعبہ کو پکڑ کے روئے امت کے لیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں تہجد کے وقت میں مصلی پہ روئے امت کے لیے. جس نبی نے اپنی امت کے لیے اتنے آنسو بہائے, ہم آج اپنی زندگیوں کو دیکھے کیا کیا ہم نے, کیا اہتمام کرتے ہیں. کسی غم غسار کی محنتوں کا عجیب میں نے سلا دیا, جسے میرے غم نے گھلا دیا, میں نے جی سے بھلا دیا. میں تیرے مزار کی جالیوں کی محنتوں میں لگا رہا, تیرے دشمنوں نے تیرے چمن میں خزاں کا جال بچھا دیا. میرے مہرباں تیرا شکریہ بھلا کس زبان سے کروں ادا, میری زندگی کی اندھیری شب میں چراغ فکر جلا دیا. آقا سسم جنہوں نے میں زندگی گزارنے کا طریقہ سکھایا سمجھایا, اللہ تک پہنچنے کا طریقہ سمجھایا, جس کی وجہ سے آج اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہترین امت بنایا, اسی محسن انسانیت کی سنتوں کو ہم اہتمام نہیں کرتے. آج ہمارے گھروں میں دیکھیے, کھانا پینا, اٹھنا بیٹھنا, لباس, گھروں کی سجاوٹ, کپڑوں کا اوڑھنا, گفتگو کا انداز, ملاقات, باتیں, کیا ہو گیا ہمیں. اتنی بے وفائی اچھی نہیں ہے, کچھ تو محبت کر لیں, کچھ تو وفا دکھا دیں. آپ سوچئے تو صحیح, تھوڑے لمحے کے لیے سوچا کرے. دنیا میں کوئی ہمارا ذرا سا کام کر دیتا ہے تو ہم اس کے پیچھے لگے رہتے ہیں, سارے لوگوں سے تذکرے کرتے ہیں, نہیں مجھے تو اس کے کام پہ جانا ہی ہے. کبھی آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی وفا کو تو یاد کریں, اپنے رب کی محبت کو تو یاد کریں. حدیث مبارکہ میں ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا مانگی, اے اللہ میری امت کا حساب میرے سپرد کر دیجئے, قیامت کے دن میں اپنی امت کا حساب خود لے لوں گا. اللہ نے پوچھا میرے محبوب آپ نے یہ دعا کیوں مانگی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یا اللہ قیامت کے دن اگر میری امت کا حساب ہوگا تو سب انبیاء کے سامنے ہوگا, سب امتوں کے سامنے میری امت کے اعمال کھل جائیں گے, بڑے بڑے گناہ نکلیں گے, تو مجھے اس دن بڑا افسوس ہوگا, مجھے شرمندگی ہوگی. اے اللہ میں چاہتا ہوں اپنی امت کا حساب میں خود لے لوں, آپ میری امت کا حساب میرے سپرد کر دیجئے. اللہ نے فرمایا, میرے محبوب آپ یہ حساب خود کیوں مانگتے ہیں, آپ کی امت کا حساب میں لوں گا, مگر اس طرح لوں گا کہ جب امت آپ کے سامنے آئے گی تو آپ کے پاس آنے سے پہلے امت کے بڑے گناہوں کو میں معاف کر دوں گا, میں آپ کے سامنے ان کے بڑے گناہ آنے ہی نہیں دوں گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑے خوش ہو گئے. اللہ اکبر, فرمایا اللہ میری امت کا حساب آپ لے لیجئے. تو
دیکھیے تو صحیح میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کتنی محبت کرتے ہیں، اس لیے اس امت کا نام ہے امت مرحومہ، یہ خیر الامم ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا نبیکم خاتم الانبیاء انتم خاتم الامم، بے شک تمہارے نبی خاتم الانبیاء ہیں اور تم خاتم الامم ہو، تم اللہ کے نزدیک خیر الامت ہو، یہ امت خیر ہی خیر ہے. اس لیے قرآن میں بھی فرمایا کنتم خیر امت اخرجت للناس، تم بہترین امت ہو جو انسانوں کے لیے نکالی گئی ہو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا خیرکم خیرکم لی اہلی، اس لیے بہترین وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے بہتر ہو. آج ہم میڈیا کی لگام میں آئے، ہر رشتے ٹوٹ گئے، محبتیں کرچیاں کرچیاں ہو گئے، وفائیں ختم ہو گئی، میاں بیوی کی نسبتیں ٹوٹ گئیں، اولاد اور والدین کی محبت دور دور تک ختم ہو گئی، کیا ہو گیا؟ اس لیے فرمایا خیر الناس من ينفع الناس، اس لیے ہم فائدہ دینے والے بنے. خیر کا لفظ اس امت کے لیے استعمال ہوا، تمہارے اندر خیر کہاں ہے؟ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ہمیں کتنی بڑی سعادت کی خوشخبری سنائی، اس لیے ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہم کتنی خوبصورت امت ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے اوپر احسان کیا کہ ہم دو کریموں کے درمیان میں ہیں، اللہ بھی کریم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی کریم. کبھی غور کیا ان چیزوں کے اوپر؟ اللہ تعالیٰ سب سے زیادہ ارحم الراحمین ہے، اللہ نے کتنے بہانے بنا دیے، وہ بندے کے گناہوں کو اسی دنیا میں معاف فرما دینا چاہتے ہیں. اللہ اکبر کبیرہ، اس لیے فرمایا اللہ نے میری امت کے عذاب کو دنیا میں رکھ دیا. فرمایا تمہیں آپس میں جو ایک دوسرے سے تکلیفیں پہنچتی ہیں وہ اس کے بدلے تمہارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے، اور قیامت کے دن تمہیں اس کا عذاب نہیں دیا جائے گا. اس لیے عزیزی بیٹیوں، جو ایک دوسرے سے تکلیف پہنچتی ہے کسی کے ساتھ حسد کی وجہ سے، دشمنی کی وجہ سے، ایک دوسرے کے بیوقوفی کی وجہ سے، تو یہ تمام تکلیفیں اگر ہم صبر کریں گے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن گناہوں کا کفارہ بنا دیتے ہیں. اس لیے گھروں میں اگر جھگڑے ہو جائیں، بہو ساس کے جھگڑے ہو جائیں، میاں بیوی کے جھگڑے ہو جائیں، جو ہماری زندگی کی پوری ایک ترتیب بھری ہوئی ہے، ایک دوسرے کا دل دکھی ہو جائے، تو عزیزی بیٹی اپنا دل چھوٹا نہ کریں، تنگ نہ کریں، دکھی نہ ہو، بس یہی دل کو سمجھائیں کہ اللہ اس کے بدلے قیامت کے عذاب کو دنیا میں ہی میرے سے دور کر رہے ہیں، اور قیامت کے دن موت کے وقت میں اللہ مجھے سرخرو فرمائیں گے. اس لیے ان لڑائی جھگڑوں سے اپنے دل پریشان نہ کریں، اپنی زبان کو نہ کھولیں، ہاتھ پاؤں کا غلط استعمال نہ کریں. جو بھی ٹف ٹائم گزر رہا ہے، اس کے بدلے اللہ تعالیٰ ہمارے سارے مسائل آسان کر دیں گے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس امت کو خاص فیور دی ہے. سب سے پہلے یہ کہ جب کوئی بندہ اپنے دل میں نیکی کا ارادہ کرے، ابھی نہیں کی ہوتی، ارادے پر اللہ تعالیٰ فرشتہ کو مقرر کر دیتے ہیں جو اس کے نام اعمال میں نیکی لکھ دیتا ہے. ارادے پر اتنا اجر و ثواب ہے، جب کرے گا تو سبحان اللہ، فرمایا من جاء بالحسنتی فلہ عشر امثالہا، تو اس کے بدلے تو اللہ تعالیٰ 10 نیکیاں عطا فرما دیں گے، اور اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں، اللہ تعالیٰ بلا حساب بھی عطا فرما دیتے ہیں. حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے، اللہ تعالیٰ نے گناہ لکھنے والے فرشتوں کو نیکی لکھنے والے فرشتے کے انڈر کر دیا، اس سے اجازت لیتا ہے، پھر یہ گناہ لکھتا ہے. بندہ جب گناہ کر لیتا ہے، اب گناہ لکھنے والا فرشتہ نیکی لکھنے والے فرشتے سے پوچھتا ہے میں لکھ لوں؟ وہ کہتے ہیں تمہیں کیا جلدی ہے، صبر کا صبر کرو، ہو سکتا ہے یہ توبہ کر لے اور تمہیں گناہ لکھنے کی ضرورت ہی پیش نہ آئے. جب دوپہر تک وہ فرشتہ انتظار کرتا ہے، پھر بھی بندہ توبہ نہیں کرتا، دل میں حسرت اور ندامت نہیں ہوتی، دنیا کمینی کی رنگینی اور مزوں میں مست اور مگن رہتا ہے. شام ہو جاتی ہے، تب نیکی والا فرشتہ کہتا ہے اس نے تو توبہ ہی نہیں کی، اس سے ندامت ہی نہیں ہوئی، اب وقت بھی ٹائم بھی ختم ہو گیا آج کا، اب تم گناہ لکھ سکتے ہو. تو پھر ایک ہی گناہ لکھا جاتا ہے، قربان جائے نیکیاں تو 10 لکھوائی، گناہ کا انتظار بھی کروایا، موقع بھی دیا، مہلت بھی دی، لکھنے کا بھی وقت آیا تو ایک ہی لکھوایا،
تجھے محبت نہیں کریں گے تو کیا ہوگا، دل میں ہی ندامت کر لیتے، دل میں ہی اس کو برا خیال کر لیتے. اس لیے فرمایا الندم التوبہ، ہمیں تو دل میں بھی احساس نہیں ہوتا، کیونکہ اچھی دوستیں نہیں ہوتی، اچھی محفلیں نہیں ہوتی، اچھا ماحول نہیں ہوتا، ایسی جگہوں پہ بیٹھنا، سننا، بات چیت کرنا ہمیں مشکل نظر آتا ہے، اور ہم ایک ہی جواب دیتے ہیں، ہمیں پتہ ہے، مجھے سب جانتی ہوں، مجھے سب آتا ہے. اللہ اکبر کبیرہ. اس لیے سنیے حدیث مبارکہ کے مفہوم میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ میری امت کے لوگوں کو کی نیکیوں کو پالتے رہتے ہیں، یعنی بڑا کرتے رہتے ہیں. جیسے ایک پودا ہوتا ہے، اس کی ٹیک کیئر کی جائے، بڑا درخت بن جاتا ہے، اللہ تعالیٰ اسی طرح اس امت کی نیکیوں کا درخت لگاتے رہتے ہیں، بڑا کرتے رہتے ہیں. ایک نیکی کی بجائے 10 نیکیاں، یہاں تک کہ 700 نیکیاں اللہ یضاعف لمن یشاء، بغیر حساب، بغیر حساب کتاب کے مل جاتی ہیں. قربان جائیں، مسلم شریف کے اندر کتنی خوبصورت یہ باتیں لکھی ہیں. بہرحال دوسری حدیث مبارکہ سے پتہ چلا کہ ایک شادی شدہ انسان اگر 2 رکعت پڑھتا ہے تو اس کو 2 کے اوپر 70 رکعتوں کا ثواب مل جاتا ہے، اور اگر ان میرڈ 2 رکعتیں پڑھیں تو اس کو 2 ہی رکعتوں کا ثواب ملتا ہے، کیونکہ اب اس نے اپنے معاملات بھی سمیٹے، مگر اللہ کے ساتھ وفا کی، اپنے اس رشتے اور وعدے کو وفایا، حقوق اللہ کو بھی پورا کیا، حقوق العباد کو بھی پورا کیا، ڈبل ڈیوٹی دی، تو اللہ تعالیٰ نے قربان جائیں ہمارے اوپر اجر و ثواب کو پڑھا دیا. ایک نماز کی بجائے 21 نمازوں کا ثواب لکھ دیا. قربان جائیں، اب اس پہ اللہ سے پیار نہ کریں تو اور کیا کریں. اور بھی مزے کی بات کہ جب بندہ جاگ رہا ہوتا ہے تو نیکی اور گناہ کے دونوں فرشتے مصروف ہوتے ہیں، کہ اگر اس نے جائز چیزوں کو دیکھا تو نیکی لکھی، اگر حرام کو دیکھا تو گناہ لکھا، تو وہ دونوں ہی مصروف ہوتے ہیں. لیکن جب سو رہا ہوتا ہے انسان تو اس وقت دونوں فرشتے فارغ ہوتے ہیں. اللہ ان دونوں فرشتوں کو فارغ نہیں رہنے دیتے. نیکی والے فرشتے کو اللہ حکم فرماتے، میرا یہ بندہ سو گیا، اب تم فارغ کیوں بیٹھے ہو؟ اے تم ایک نیکی کے بدلے اس کے نام اعمال سے 10 گناہوں کو مٹا دو. تو وہ نیکی والا فرشتہ جتنی دیر بندہ سویا ہوا ہوتا ہے، ایک ایک نیکی کے بدلے 10 گناہوں کو مٹاتے ہیں. اللہ اکبر کبیرہ. تاکہ بندے کے نام اعمال میں گناہ کا وجود ہی نہ رہے، آپ سوچے تو صحیح. اس لیے رات کو پڑھنے کے اعمال ہوتے ہیں، رات کو آخری وقت میں کلمہ پڑھ کے دعا مانگ کے سونے کی یہی فضیلتیں ہوتی ہیں. اس لیے حدیث مبارکہ کا مفہوم میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو بندہ نماز کے بعد 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ اور 34 ٹائم اللہ اکبر پڑھ کر سوتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی نیند کے دوران اس کے نام اعمال میں سے گناہوں کو مٹا دیتے ہیں. ہمیں اس عمل کو باقاعدہ کرنا چاہیے، اس کے اور بھی بہت فضائل ہیں. جب انسان کو تکلیف پہنچتی ہے، حتیٰ کہ بیماری پہنچے یا کانٹا چبھے، ٹھوکر لگے، اس کے بدلے میں بھی اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں. یہاں تک کہ فرمایا ایک مومن کے انسان کے اللہ تعالیٰ کتنی قدر فرماتے ہیں. فرض کرو ہم کوئی چیز ڈھونڈ رہے تھے، اس کی وجہ سے ہم نے سوچا کہ میں نے فلاں والیٹ یا پرس میں رکھی ہے، لیکن اس میں ہاتھ ڈالا تو اس میں نہیں نکلی، تو دوسری طرف ہمیں ڈھونڈنا پڑ گیا. اللہ اکبر کبیرہ. اور ہمیں تکلیف ہوئی کہ میں نے پتہ نہیں اپنی کار کی کہاں ڈال دی ہے، تو ایک لمحے کی جو انسان کو سٹریس ہوا، ٹینشن ہوئی، پریشانی ہوئی، اللہ تعالیٰ اس کے بدلے بھی اس انسان کے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں. قربان جائے، اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا اندازہ کیجئے کتنا اللہ تعالیٰ انسان کو معاف کرنے کے اوپر سبحان اللہ ہر وقت جو ہے اس کی محنت اور کوشش میں لگے رہتے ہیں. حتیٰ کہ انسان جب کوئی ایک دوست کے پیچھے دعا کرتا ہے، اس کی دعا اس کے حق میں قبول ہوتی ہے، کیونکہ پیٹ کے پیچھے دعا کی جاتی ہے وہ اخلاص کی وجہ سے ہوتی ہے، اور اس کے اخلاص کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس کو مستجاب الدعوات اس کے حق میں بنا دیتے ہیں. اس لیے اللہ تعالیٰ کو یہ دعا بہت پسند ہے. ہمیں مانگنی چاہیے اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات وللمسلمین وللمسلمات. ہمیں ایک دوسرے کے لیے غائب کی دعا غائب کے حق میں ایز اٹ از قبول ہوتی ہے. تو ان چیزوں کا اہتمام کریں عزیزی بیٹی. آپ کو احساس نہیں آپ لوگوں کے لیے کتنی دعائیں ہوئیں، آپ تو اپنے مزوں میں تھے، آپ کے پیچھے رو رو کے دعائیں کرنے والے ہاتھ تھے، ملتزم پہ، حجر اسود پہ، مقام ابراہیم پہ، حتیم پہ، باب کعبہ پہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں، ریاض الجنہ میں، ہر ہر جگہ میں، دن اور رات میں،
दूर बैठा कोई तो दुआएं देता है, मैं डूबती हूँ समंदर उछाल देता है, इंसान को आज एहसास नहीं। अजीजी बेटियों, ये दुआएं बड़े अजीब काम करती हैं, हमारे इर्द गिर्द पहरा देती हैं, खुश नसीब हैं जब दुआओं के पहरे मौजूद हैं, जब ये उठ जाते हैं पता तब चलता है। इसलिए हमें दुआएं लेने वाला बनना चाहिए, एहतमाम करना चाहिए। तो इसलिए बहुत से अमाल होते हैं जो इंसान के गुनाहों को माफ़ करने का ज़रिया बनता है बन जाते हैं। जो बंदा एहतमाम के साथ जुमे के दिन वजू करके मस्जिद में अंदर जाता है, जुमे की नमाज अदा करे, अल्लाह उसके पिछले जुमे से अब तक के सारे गुनाहों को माफ़ कर देते हैं। अपने घर में मर्दों को, बच्चों को, उनके लिए एहतमाम करें ताकि उनको बचपन से इस चीज़ की मोटिवेशन हो, एहसास हो, और उनके इसके एहतमाम और फजाइल हमने बहुत पहले भी देखे, कि ये कि हमें घर में इन चीज़ों का एहतमाम करते नहीं, अपने ऊपर लगे होते हैं। हमने घर में अपने बच्चों के ऊपर, अपने मर्दों के ऊपर मेहनत करनी है, ये मेरे और आपके ऊपर है। इसलिए मर्द पढ़ता है तो एक फर्द ही पढ़ता है, औरतें पढ़ती हैं संवरती, पूरे ख़ानदान के ख़ानदान नस्लें संवर जाया करती हैं। इसलिए देखें एक रमज़ान शरीफ के रोज़े रखने का सवाब कितना ज़्यादा, जो हमने तमाम फ़ज़ाइल पढ़े, ईद के नमाज का सवाब क्या था, आखिरी अशरे का सवाब कितना ज़्यादा था, और फिर आखिर में जो हमने ईद की नमाज पढ़ी थी वो तो सबसे ज़्यादा मग़फ़रत और बख्शिश का ज़रिया था। सारे ही गुनाह माफ़ कर देने का अल्लाह ने बहाना बनाया था, फरमाया था कूमू मग़फ़ूरन लकुम, अल्लाह अकबर कबीरा, तुम सब बख्शे बख्शाए खड़े हो जाओ, मैंने तुम्हारी बुराइयों को नेकियों में तब्दील कर दिया। फिर देखें हज का मौका आया, बंदा जब हज करता है अल्लाह ताला उसके बदले पीछे सब गुनाहों को माफ कर देते हैं। इसलिए बुखारी शरीफ में रवायत में आता है, फरमाया जिस बंदे ने हज किया राजा का यौमिन वलदतु उम्मुहु, कि वो इस तरह गुनाहों से पाक होकर लौटते हैं जैसे उसको उसकी माँ ने आज जन्म दिया, पैदा किया। आप अल्लाह का शुक्र एहसान माने हैं कि अल्लाह ताला ने ये मौके भी दिए। फरमाया कि हाजी की दुआ अल्लाह ताला कबूल फरमाते हैं, और हाजी जिस जिस के लिए दुआ फरमाता है अल्लाह ताला उन उनके हक में मांगी हुई दुआओं को भी कबूल फरमाते हैं। 40 दिन तक उनकी दुआएं ऐसी ही कबूल होती हैं जैसे हरम बैतुल्लाह के सामने मुल्तजिम पे होती हैं। आप सोचिए मौसम हज अभी मुकम्मल हुआ, आप लोगों के लिए कितनी दुआएं हुई, आप खुश नसीब हैं, और कितनी फजीलतें खुश नसीब हैं जो वहाँ पे गए। हम डरते हैं कि वहाँ की मशक्क़तें होंगी, हमें फजाइल और नस्बतों को पढ़ना चाहिए कि फरमाए जो शख्स मक्के में फौत हुआ गोया वासमाने दुनिया में फौत हुआ, जिस शख्स ने दिन की एक लम्हे की गर्मी मक्के में बर्दाश्त की तो उससे जहन्नम 100 साल दूर हो जाएगी। सुभान अल्लाह, जो शख्स मक्के में एक दिन बीमार हुआ तो मक्के के अलावा दूसरी जगह की 60 साल की इबादत के बराबर उसको अल्लाह ताला नेक आमाल का सवाब अता फरमा देते हैं। सुभान अल्लाह, आप सोचिए तो सही कितनी बरकतें, कितनी नस्बतें, कितनी फजाइल हैं, हमें उनका एहसास नहीं होता। हमें उनकी कदर करनी चाहिए, और खुश नसीब है कि अल्लाह ताला तौफीक देते हैं। हम लोग हज उमरे के सफर ही नहीं रखते। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाजी कभी फकीर या तंगदस्त नहीं होता, और एक और दूसरी हदीस मुबारक का मफहूम है कि हज उमरे की कसरत फ़कर गुरबत तंगदस्ती को रोक देती है, और दूसरी हदीस मुबारक का मफहूम है जब किसी हाजी से मुलाकात हो तो उसको सलाम करो, मुसाफा करो, इससे पहले कि अपने घर में दाखिल हो उससे अपने लिए मग़फ़रत की दुआ करवाओ, दरख्वास्त करो कि वो अपने गुनाहों से पाक साफ होकर आया है। अल्लाह अकबर, के अल्लाह के मेहमान होते हैं वो जो दुआ करते हैं, अल्लाह ताला उनकी दुआओं को कबूल करते हैं। तो अजीज़ी बेटियों, आप खुश नसीब है, आप लोगों के लिए फिर कितनी दुआएं होती रहती हैं। तो ये एक बहाना है अल्लाह तबारक व तआला के माफ करने का। तो ये अल्लाह ताला ने बंदे से कितना प्यार किया, और फिर फरमाया जब मोमिन के ऊपर मौत के वक्त की सुकरात की तकलीफ होती है उससे भी इंसान के गुनाह माफ कर दिए जाते हैं, और फिर जब इंसान कब्र में जाता है तो उसको सकता है कब्र पेश आएगा, इसकी वजह से भी गुनाहों को माफ कर दिया जाएगा। ये क्या चीज होती है, हमें इसको समझना चाहिए कि जब कब्र में मैयत को लिटाया जाता है तो कब्र उसको दबाती है। हदीस मुबारक का मफहूम है कि ये बहुत तकलीफ दे अमल होता है, बड़ी तकलीफ होती है, मगर ये सकता है कब्र हर किसी को पेश आएगा,
مومن کو بھی پیش آئے گا, کافر کو بھی, نیکوں کو بھی, بروں کو بھی. نیکوں سے مراد یہ کہ ایک صحابی حضرت سعد رضی اللہ عنہ کی وفات ہوئی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان کی وفات پر اللہ کا عرش بھی 3 دن تک روتا رہا. ایسے یہ شان والے صحابی تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان کے جنازے کی نماز پڑھنے کے لیے اتنے فرشتے اتر آئے تھے کہ مجھے زمین کے اوپر چلنے کے لیے جگہ نہیں مل رہی تھی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم پنجوں کے بل چل رہے تھے. جن کی جنازے کی نماز کے لیے آسمان سے فرشتے اترے عزیزی بیٹیوں, جن کی وفات کے صدمے میں اللہ کا عرش بھی روتا رہا, اس صحابی کے بارے میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سعد کو بھی زکتہ قبر پیش آیا. تو سوال یہ کہ کیوں پیش آئے گا؟ سب کو ہی آئے گا. جیسے ہم کسی جگہ جائیں, کسی ریسٹورینٹ پہ کھانا وغیرہ کچھ کھائیں تو ہمیں بل پے کرنا پڑتا ہے. تو ہمیں اگر ہم زیادہ چیزیں کھائیں تو زیادہ بل دینا پڑتا ہے. تو اسی طریقے سے عزیزی بیٹیوں, دنیا کی جو لذتیں اٹھائیں گے, دنیا کمینی کی محبتوں کو دل میں بسائیں گے تو اس کا بل اتنا ہی زیادہ بڑھا دینا پڑے گا. اللہ اکبر, جائز ہو یا ناجائز ہو اس کی پیمنٹ قبر میں کرنی پڑے گی. وہ نہیں کہیں اللہ اکبر کبیرہ. تو آج ہم دیکھیں ان کی اگر یہ حالت تھی تو میں اور آپ دنیا کی لذتوں میں مست ہے, نرم بستروں پہ من پسند کی نیند کرتے, من پسند کے کھانے کھاتے ہیں, من پسند کی زندگی گزارتے ہیں. اللہ اکبر, اللہ نے ہر طرف سے خوشیوں کی ریل پیل دیے, پھر ہمیں کیسے قبر میں فیس کرنا ہے؟ اس لیے ہمیں صحابہ کرام زمانہ صحابیات کے واقعات پڑھنے چاہیے, اور ہمیں اس بات کی کیفیت اپنے دل میں رکھنی چاہیے کہ ہمارے ساتھ کیا بنے گا. یہ کوئی چھوٹی باتیں نہیں ہیں عزیزی بیٹیوں, بہت تکلیف دے ہیں. ہم سوچتے ہیں صرف راحتوں میں ہی رہیں گے. نہیں عزیزی بیٹیاں, دنیا میں ذرا سا کوئی کچھ کہہ دے تکلیف برداشت نہیں ہوتی, وہاں پہ کیسے ہوگی؟ اس لیے یہ کنٹینیوس ایک چیزیں ہیں جو باقاعدہ طور پر سیکھنے والی ہیں. کس طریقے سے قبر دباہے گی, کیسے کیسے مسائل پیش آئیں گے, کیسی تکلیفیں ہوں گی, مومن کے ساتھ کیسی ہوں گی, کافر کے ساتھ, نیک کے ساتھ, بد کے ساتھ, کس طرح کی کیسی کیفیت ہوگی. قیامت کے دن مومن کو اٹھایا جائے گا تو جو قیامت کی وحشت ہوگی وہ ہیبت ناک ہوگی, خوفناک ہوگی. اس کی وجہ سے بھی مومنوں کے گناہوں کو معاف اللہ تعالیٰ فرمائیں گے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑے بہانے بنائے انسان کو معاف کرنے کے. اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو بلائیں گے, چاروں طرف اپنے نور کی چادر کر لیں گے. اللہ تعالیٰ اس کے نام اعمال کو کھولیں گے, کہیں گے بندے تیرا یہ بھی گناہ, یہ بھی گناہ. جب سب گناہوں کی تصدیق ہو جائے گی, اسے یقین ہو جائے گا کہ آج مجھے جہنم سے کوئی چیز نہیں بچا سکتی, پھر اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اچھا ہم نے دنیا میں تیرے گناہوں کی پردہ پوشی کی, ہم آج بھی پردہ پوشی کرتے ہیں. اللہ اکبر کبیرہ. اللہ اپنی رحمت کے صدقے اس کے عیبوں کو چھپا کر اس کے گناہوں کو معاف فرمائیں گے. اس لیے بڑی روایت مختلف طرح کی آتی ہے. ایک دوسری جگہ پہ آیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ میری امت کے ایک گناہ گار کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن کھڑا فرمائیں گے, پاس بلا کر کہیں میرے بندے تو نے یہ بھی گناہ کیا, یہ بھی, اس کے سارے چھوٹے چھوٹے گناہوں کو سامنے گنوائیں گے. اب جب چھوٹے چھوٹے گناہ سامنے رکھیں گے وہ دل میں ڈر رہا ہوگا کہ میرے تو بڑے بڑے بھی گناہ ہیں, ابھی وہ نہیں بتائے جا رہے. اللہ تعالیٰ سارے چھوٹے گناہ گنوا کے کہیں گے اچھا میرے بندے ہم نے تیرے ان گناہوں کو معاف کرنے کے بعد نیکیوں میں بدل دیا. جب اللہ یہ فرمائیں گے کہ نیکیوں میں بدل دیا تو وہ بندہ ایک دم سے کہے گا اللہ ابھی تو میرے اور بڑے بڑے گناہ بھی باقی ہیں. حدیث مبارکہ کے مفہوم میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات فرمانے کے بعد اتنا کھلکھلا کے مسکرائے کہ صحابہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حلق میں جو کوا ہوتا ہے وہ بھی دیکھ رہا, وہ نظر آ رہا تھا صحابہ کو. سبحان اللہ, کہ پہلے تو وہ چھوٹے چھوٹے گناہ گنوا رہے تھے, چپ رہا, لیکن جب پتہ چلا کہ نیکیوں میں بدلے جا رہے تو جلدی سے تذکرہ کر دیا کہ بڑے بڑے گناہ بھی تو ہیں. اللہ اکبر, تو اللہ تعالیٰ کا عجیب معاملہ ہوگا, عجیب معاملہ ہوگا. تو اس لیے آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کیسی ہے. آج دیکھیں اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ایک نیکی کی وجہ سے 2 گناہگاروں کو جنت عطا فرمائیں گے. ایک نیکی کی وجہ سے, اللہ اکبر. حدیث مبارکہ کا مفہوم, ایک بندہ ہوگا اس کے پاس ایک نیکی کم ہوگی, ایک گناہ زیادہ ہوگا, تو وہ
مستقل کہے گا کہ کوئی ایک نیکی دے دے, کوئی بھی نہیں دے گا. ماں کے پاس جائیں گی, عجیب, ماں بھی دینے سے انکار کر دے گی. عجیب معاملات ہیں, مختلف طرح کی روایت میں مختلف قسم کی تفصیلات آتی ہے. چنانچہ اس کی حدیث مبارکہ کے مفہوم میں پتہ چلا, وہ بندہ سوچے گا اچھا میرے نامہ اعمال میں ایک ہی نیکی ہے, تو ایسا کرو کہ تم لے لو, جب وہ اعلان ہوگا کہ کوئی ایک نیکی دے دے تو اس بندے کے پاس ایک ہی نیکی تھی, تو اپنی نیکی اس بندے کو دے گا. چنانچہ اس کی جو ایک ہی نیکی تھی وہ اس کو دے دی جائے گی. فرشتے اعلان کریں گے آج کے دن ایک بندے نے ایک نیکی دوسرے کو دے دی, چونکہ یہ ایک انوکھا کام ہوگا, اعلان ہوگا. اللہ تعالیٰ فرشتوں سے پوچھیں گے کون ہے وہ بندہ جو اتنا سخی کہ آج کے دن اپنی نیکی دوسرے کو دے رہا ہے. وہ بندہ جس نے ایک نیکی دی تھی وہ پیش کیا جائے گا. اللہ فرمائیں گے تو اتنا سخی کہاں سے آ گیا, تو نے اپنی نیکی دوسرے کو دے دی. وہ کہے گا یا اللہ ایک ہی تو نیکی تھی میرے نام اعمال میں, اور کچھ بھی تو نہیں تھا. میں نے تو جہنم میں جانا ہی تھا, میں نے سوچا میں تو جا ہی رہا ہوں, میں یہ نیکی اس کے کام آ جائے. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اچھا تو جہنم جا رہا ہے, لیکن تو نے اتنی سخاوت کا معاملہ کیا کہ بھائی کے دکھ کا احساس کیا. اگر تو اتنا احساس کرتا ہے تو میں تو پھر ارحم الراحمین ہوں, میں تم دونوں کو جنت عطا کر دیتا ہوں. تو عزیزی بیٹی, ایک نیکی کے بدلے اللہ تعالیٰ دو بندوں کے اوپر جنت عطا فرمائیں گے. تو عزیزی بیٹیوں, ہمیں دیکھنا یہ ہے ہم کس طرح اللہ تعالیٰ کی محبت سے فائدہ اٹھائیں. قیامت کے دن ایک بندے کا حساب ہوگا, اس کے نامہ اعمال میں گناہ زیادہ ہوں گے, اور فرشتے اس کو کہیں گے کہ چلو جہنم میں. اب وہ جہنم میں جب جا رہا ہوگا تو رو بھی رہا ہوگا, روتے روتے کہے گا اللہ میرا کوئی نہیں تیرے سوا, میرے سارے اپنے غیر بن گئے, حتیٰ کہ میرے اعضاء نے بھی میرے خلاف گواہی دے دی اور سب میرے خلاف ہو گئے, اللہ آپ بھی تو ہے. جب وہ یہ کہے گا اللہ تعالیٰ اس بندے کو بلائیں گے, فرمائیں گے اچھا جس کا میرے سوا کوئی نہیں ہوتا اس کا میں ہوتا ہوں, چلو میں نے تمہارے سب گناہوں کو معاف کر دیا. اللہ اکبر کبیرہ. تو اس لیے پڑھتے رہنا چاہیے ان چیزوں کے, کہ کلمہ پڑھنے کی برکت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ہماری روزمرہ کی زندگی میں ہمارے پر کتنی مہربانیاں عطا فرما دیتے ہیں کہ جب بچے کو ماں اور باپ بسم اللہ الرحمن الرحیم سکھا دیتے ہیں, جب انسان پہلا لفظ پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی برکت کی وجہ سے اس کے اوپر کتنی مہربانیاں کر دیتے ہیں. اللہ اکبر. تو آپ دیکھیے تو صحیح اپنی زندگی کی ترتیب کو دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ چھوٹی چھوٹی نسبتوں کو بہانہ بنا رہے ہیں اور بندے کو معاف کرنے کے لیے رکھے ہوئے ہیں, مگر بندہ ایمان کی قدر تو کرے, کلمے کی قدر تو کرے, رب کو اپنا رب تو مانے, وفا دکھانے کی کوشش تو کرے. ایک مکھی نے خیر خواہی کی تھی تو آپ کو پتہ ہے ایک مکھی کے ساتھ خیر خواہی کرنے پر, کہ جب دوات کے اندر قلم ڈالا, سیاہی لگائی, لکھنا چاہتے تھے نہیں لکھی, مکھی قلم کی نوک پر بیٹھ گئی, تو اس کو جو ہے اس سیاہی کو پینے دیا جس سے اس کی پیاس بجھ گئی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے بدلے ان کے گناہوں کو معاف کر دیا. تو قربان جائے, اللہ تعالیٰ کتنے پیارے ہیں. زبیدہ خاتون جو اتنی نیک اللہ کی بندی گزری, وقت کے بادشاہ کی بیوی تھی, اور انہوں نے کتنے کتنے نیک کام کیے تھے. نہر زبیدہ آج بھی مشہور ہے, مگر جب ان کی وفات ہوئی تو کسی نے خواب میں دیکھا زبیدہ کیا بنا, کہنے لگی اللہ نے مغفرت کر دی. فرمایا ہاں تم نے تو بڑے بڑے کام کیے تھے, لوگوں کو بڑے فائدے ہوئے, لوگوں کو بڑے حج عمرے بھی کرواتی تھی اور بڑا کام کیا, تو اس وجہ سے آپ کی بخشش تو نہیں. فرمانے لگی نہیں, ان باتوں کی وجہ سے نہیں ہوئی. فرمایا کس وجہ سے؟ کہنے لگی ایک دفعہ بھوک لگی ہوئی تھی اور میں گھر میں دوسری عورتوں کے ساتھ بیٹھی کھانا کھا رہی تھی, کھانے کے دوران اچانک مسجد سے اللہ اکبر کی آواز آئی, اذان کی آواز آئی. جیسے میں نے اللہ اکبر سنا تو میں نے محسوس کیا کہ میرے سر پر دوپٹہ پورا نہیں, آدھا نیچے اور استی سے ہے. میں نے اپنے لقمے کو نیچے رکھ دیا, اپنے سر کو ڈھانپا کہ میرے اللہ کا نام لیا جا رہا ہے. میں نے لقمہ نہیں کھایا, اللہ تعالیٰ کی عظمت کو پہلے سامنے رکھا. اللہ تعالیٰ کو میرا یہ عمل اتنا پسند کیا کہ میرے نام کی عظمت کی تم نے کھانے کو روکا اور میرے نام کا ادب کیا, تو اللہ تعالیٰ کو یہ عمل اتنا پسند آیا. انسان سوچتا ہے کہ بڑے بڑے عمل ہوں گے, عزیزی بیٹیوں نہیں, کوئی گناہ چھوٹا سمجھ کے نہیں کرنا اور کوئی نیکی چھوٹی سمجھ کے چھوڑ نہیں دینی.
قیامت کے دن اللہ رب العزت کا عرش کا سایہ ہوگا, اور اس دن کیا ہوگا جب انسان کے نام اعمال ہوں گے, اللہ کے عرش کے سایہ کے علاوہ کوئی سایہ بھی نہیں ہوگا. اس لیے بعض حدیث مبارکہ میں 60 اعمال ہیں, اور محدثین نے اس کی تفصیلات لکھی ہیں, جن میں سے مختصر یہ کہ جن میں سے کچھ عمل ایسے ہیں جو ہم اگر وہ کریں گے ہمیں اللہ تعالیٰ کے عرش کا سایہ مل جائے گا. تو اس لیے ہمیں اللہ تعالیٰ سے یہی دعا کرنی ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ اس کلمے کا قدردان بنائے, اور ان اعمال میں سے چھوٹے چھوٹے یہ عمل کریں تاکہ ہمیں اللہ تعالیٰ کے عرش کا سایہ مل جائے. ان میں سے جو زیادہ ہیں مشہور, ہم اس کو دیکھیں کہ جو عدل و انصاف کرنے والا امام ہوگا, یعنی جو بندہ بادشاہ ہو, وقت کا حاکم ہو لیکن عادل ہو, وہ اللہ تعالیٰ کے عرش کے سائے تلے ہوگا. پھر دوسرے نمبر پہ فرمایا جو نوجوان ہیں, جوانی میں اللہ کی عبادت کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ کو بڑا ہی پسند کرتے, اللہ اکبر کبیرہ, اس کے بارے میں بہت فضائل اور عظمتیں آتی ہیں. بہرحال قیامت کے دن وہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے اللہ تعالیٰ کے عرش کے سائے نیچے ہوں گے. اور پھر اس شخص کے بارے میں آتا ہے جس کا دل ہر وقت مسجد کی طرف لٹکا ہو, ان جگہوں پہ, ان جہاں پہ جو اللہ کے تذکرے ہیں, اس کے لیے وقت گزارنے کا اس کے اندر ذوق شوق لگا رہے. گھر میں مرد ہیں تو انہیں ذوق شوق ہو کہ ظہر کا وقت, عصر کا وقت, مغرب کے وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف محبت سے بھاگ بھاگ کے جانے کی جو ہے اس کے دل میں احساس ہو, تو فرمایا اللہ تعالیٰ اس کو قیامت کے دن عرش کا سایہ عطا فرمائیں گے. پھر چوتھے نمبر پہ فرمایا کہ وہ لوگ ہوں گے جو اللہ کی رضا کے لیے ایک دوسرے سے محبت کرتے ہوں گے. تو عزیزی بیٹی, ہمارا تعلق دنیا داری کی وجہ سے نہ ہو, اس کا بڑا گھر, وہ بڑا اس کا آنر, بڑا اس کا اسٹیٹس اس وجہ سے نہ ہو کہ بڑے خاندان والی, بڑے عہدے والی, ہمارا اللہ کی وجہ سے ہو. آج ہم دین کی نسبت سے ایک دوسرے سے ملنا ہی پسند نہیں کرتے, بیٹھنا ہی پسند نہیں کرتے کہ میرا سٹیٹس ختم ہو جائے گا, تم دوپٹہ پہنتی ہو, تمہارا اٹھنا بیٹھنا نیک لوگوں کے ساتھ ہے, لوگ مجھے بھی مولوی کہنا شروع کر دیں گے, میری عزت خراب ہو جائے گی, چھپ چھپ کے ملتے ہیں, میری سہیلی کو, میرے گھر والوں کو, رشتہ داروں کو پتہ نہ چل جائے. اللہ اکبر کبیرہ, یہ حقیقت ہے. اس لیے اللہ کی وجہ سے محبت کرنی ہے, ایک دوسرے کے ساتھ دوستی کریں, نیک نہیں بن سکتے کوشش تو کریں, خوشی کے ساتھ دوستی کریں. دن میں اس لیے یہ فقیرنی ہمیشہ کہتی ہے ہم اتنا وقت اپنے لیے دنیا داری میں لگاتے ہیں, دن میں اگر 10 نکال کر اللہ کی محبت کی وجہ سے ایک دعوت کا جو ہے کام کر لیں, ایک فون کر لیں, خیر کی بات سنا دیں, تو الحمدللہ. اور اس نسبت اور دوستی کو جو بے لوس اور بے غرض ہوتی ہے اس کو نبھائیں کہ انی احبک فی اللہ, میں نے آپ سے اللہ کے لیے محبت کی ہے, قربان جائیں یہی عرش کے سائے تلے, پھر کام آئے گی. پھر فرمایا خفیہ صدقہ کرنے کی وجہ سے کہ دائیں ہاتھ سے کریں تو بائیں کو بھی نہ پتا چلے. تو جس طرح ہم آج گناہ بڑے پیارے انداز سے کرتے ہیں کہ کسی کو کانوں کان خبر نہیں ہونے دیتے, عزیزی بیٹیوں یہ تو خیر کے کام کرنے تھے, خاموشی سے کرنے تھے. آج ہم ذرا سا کرتے ہیں, تشہیر کرتے ہیں, اپنے نام چھپواتے ہیں, لوگوں کو بتاتے ہیں, تو سارے عمل ضائع ہوتے ہیں. اور پھر فرمایا کہ چھٹے نمبر میں وہ بندہ اللہ کے عرش کے سائے تلے جگہ میں ہوگا. بخاری شریف میں آتا ہے کہ جو بندہ تنہائی میں اپنے گناہوں کو یاد کر کے رو پڑے, اس کی آنکھوں میں آنسو آ جائے, اللہ تعالیٰ تنہائی میں رونے کی وجہ سے اس کو یہ عرش کا سایہ عطا فرمائیں گے. لوگوں کے سامنے تو سارے بننے کی کوشش کرتے ہیں, اس لیے ہمیں اپنی خلوت پہ نظر رکھنی چاہیے, تنہائی کے کاموں پہ نظر رکھنی چاہیے. آپ غور کریں تنہائی میں انسان بہت کم روتے ہوئے نظر آتے ہیں, بہت کم. تنہائی کے سامنے, اللہ کے سامنے بیٹھ کے رونے کی کوشش کیا کرے. پھر فرمایا کہ وہ بندہ کہ جو کسی کو قرض دے اور جو قرض لینے والا ہے وہ وقت پر دے نہ سکے اور وہ آ کر کہے مجھے تھوڑی مہلت دے دے, اور یہ بندہ کہے اچھا میں نے آپ کو اللہ کی وجہ سے مہلت دے دی, اللہ کو یہ عمر بڑا پسند آتا ہے, اللہ اسے اپنے عرش کے سائے تلے جگہ عطا فرمائیں گے, سبحان اللہ. تو یہ مال کرنے کی کوشش کریں. پھر فرمایا جو سچا تاجر ہوتا ہے, تجارت میں سچ بولتا ہے, اللہ تعالیٰ اس سچ بولنے کی وجہ سے اسے عرش کا سایہ عطا کریں گے. اور پھر وہ بندہ جو رات کے اندھیرے میں گھر کے جو مرد ہیں, بچے ہیں, تو مسجد کی طرف جاتے ہیں, عشاء کی نماز اندھیرے میں ہوتی ہے, فجر کی نماز اندھیرے میں ہوتی ہے, تو فرمایا خاص طور پہ جو مرد گھروں میں, بچے ان دو نمازوں کا اہتمام کرتے ہیں کہ یہ اندھیرے میں مسجد کی طرف جانے والا ہے, تو اس کے لیے خاص طور پہ فرمایا کہ عرش کا سایہ اس کے اوپر ہوگا. آج ہمارے گھر کے مرد مردے بن گئے, اللہ اکبر.
ہم بھی کوشش نہیں کرتے موٹیویٹ کرنے کی, ہم بھی رو کے تنہائیوں میں دعائیں نہیں کرتے, ہم کہتے نہیں پہلے وہ بدلے تو میں بدلوں گی. نہیں عزیزی بیٹیو, اپنی اپنی قبر ہے, اکیلے آئیں اکیلے ہی جانا ہے. بہت ہی غلط فہمیاں ہمارے ساتھ لگی رہتی ہیں اور فوراً یعنی کہ گناہ کرنے کے بہانے ڈھونڈتے ہیں, نیکی نہ کرنے کے بہانے ڈھونڈتے ہیں, شوہروں کے سر پہ, باپوں کے سر پہ, خاندان فیملی کمیونٹی کے سر پہ ڈالتے ہیں. عزیزی بیٹیو کہاں یہ بہانے چلیں گے, یہ تو ہمارا اپنا نفس دھوکے دے رہا ہے. ہم نے شیطان کو اپنا باس بنایا ہوا ہے, اس لیے تو اچھی جگہ پہ آتے نہیں. گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ بیٹھنا مشکل نظر آتا ہے, گھنٹوں گپے لگائیں وہ مشکل نہیں لگتی. اس لیے عزیزی بیٹیو پلیز تھوڑا وقت ہم اپنے لیے فارغ کیا کریں تنہائی میں بیٹھ کے, اور پھر ایسی جگہ ایسی باتوں کو محبت غور سے سنیں. چلتے پھرتے سنیں گے تو کیا اثر ہوگا, پھر انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی محبت ہمارے دل میں پیدا ہوگی, تو پھر دیکھیے اللہ تعالیٰ یہ کام کرنے آسان بھی کر دیں گے. پھر فرمایا یتیم کی پرورش کرنے والے کے اوپر, کہ جو بندہ کسی بھی یتیم کی پرورش کرے گا اللہ تعالیٰ عرش کا سایہ عطا کریں گے. ایک اور مزے کی بات فرمایا, جو بندہ زیادہ ترس کھانے والا ہوگا جلدی اس کو رحم آتا ہوگا, جلدی دوسرے کو معاف کر دینے والا ہوگا. سبحان اللہ, وہ اللہ کو بڑا ہی پیارا لگتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کو عرش کا سایہ قیامت والے دن عطا کریں گے. یہ آج ہمارے اندر سے اخلاق ختم ہو گئے, معاملات ختم ہو گئے, نماز روزے سجدے تلاوتیں جس سے ہمارا نفس پھولتا ہے اور لوگوں کے سامنے بڑا بننے کی کوشش کرتے ہیں, یہ ساری چیزیں ہمارے نفس کو پھلاتی ہیں. وہ چیزیں جو ہمارے نفس کو مہک کو توڑنے والی ہیں وہ نہیں کرتے. معاف کرنے کی صفت رکھیں, رحم رکھیں, اللہ تعالیٰ کو یہ اخلاقیات پسند ہے جس کے لیے کوئی محنت نہیں کرنی پڑتی. نماز کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے, اٹھ کے ٹھنڈے گرم پانی سے وضو کرنا پڑتا ہے, مشقت ہوتی ہے, جسم بے آرام ہوتا ہے, روزے کے لیے محنت کرنی پڑتی, حج کے لیے محنت کرنی, زکوٰۃ کے لیے محنت کرنی پڑتی, اخلاق کے لیے تو عزیزی بیٹیوں کوئی محنت نہیں کرنی پڑتی. کون روکتا ہے, کون سا شوہر, کون سا خاندان, کون سی فیملی, کیا چیز رکاوٹ بنتی ہے سوائے اس کے کہ ہمارا دل نہیں بنا. ہمارے اخلاقیات سمجھنے چاہیے تھے. گھروں میں نرم بستر پر تو نہیں بنیں گے, من پسند کے کھانوں سے تو نہیں بنیں گے, چین کی بنسری بجانے سے تو نہیں بنیں گے. عزیزی بیٹیو دنیا میں بھی کوئی $5 بھی نہیں دیتا, $10 پر آور کے حساب سے راتوں کو جاگ کے لے کر آتے ہیں. اللہ کی محبت اور وفا کی کوئی قیمت نہیں ہے, اس لیے اپنے دلوں میں نرمی پیدا کرنے کی کوشش کریں, صلہ رحمی کریں. صلہ رحمی سے کیا مراد ہے, رشتہ داروں سے اچھا تعلق رکھنے والا ہو, بنا کر رکھنے والا ہو, خوشی غمی میں ان کا ساتھ دینے والا ہو. اللہ کرے یہ نسبتیں ہمیں نصیب ہو جائیں, اپنے ہی خون سفید ہو گئے, اپنی وفائیں ختم ہوگی, غیروں کے لیے مسکراہٹ ہے, غیروں کے لیے وفائیں ہیں, اپنے رشتے کرچیاں کرچیاں ہو گئے. یہ وہ دکھ ہیں کسی کو کہہ بھی نہیں سکتے, یہ غم کہاں کہاں جا کے سنائیں. اوہو کتنی پیاری امت تھی, اللہ نے کتنے پیارے اخلاق دیے تھے, کیا وفائیں اور محبتیں دی تھی, کیا گھروں کا سکون تھا کہ کانٹوں پہ بھی مزے سے نیند آتی تھی, سفید پوشی میں سکون تھا جو شہانہ خلوتوں کے لباس میں بھی نہیں تھا. تو اس لیے فرمایا ہمیں یہ کرنا چاہیے, اللہ کے راستے میں نکلنے والا جو ہوگا اللہ تبارک و تعالی اس کی بھی مغفرت فرماتے ہیں. اس لیے فرمایا من خرج فی طلب العلم, فرمایا کہ فہو فی سبیل اللہ حتی یرجی, تو وہ خوش نصیب بچیاں ہیں جو باقاعدہ طور پر دین کے لیے محنت کرتی ہیں, اپنے لیے وقت نکالتی ہیں, دین کو باقاعدہ جو ہے پڑھتی ہیں پڑھاتی ہیں. اس کی عظمتیں بہت زیادہ, وہ خوش نصیب بچیاں ہیں جو باقاعدہ طور پر اس وقت کلاسز لے رہی ہیں, ایک باقاعدہ شیڈ کے نیچے ہیں, ایک باقاعدہ دعاؤں کے پہرے میں ہیں, ایک نسبت کا سلسلہ اور چین ہے ان کے ساتھ, نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سند سے ملتا ہے, اور اپنی تربیت کے لیے ادب اداب کی زندگی کے لیے اپنے نفس کو توڑتی ہیں, محنت کرتی ہیں, لوگوں کے تانے اور باتیں بھی سنتی ہیں. یہ اللہ کی بڑی مقبول بندیاں ہیں, قیامت والے دن اللہ کے عرش کے سائے تلے ہوں گے, اور دنیا میں بھی یہ مستجاب الدعوات ہوا کرتی ہیں. سبحان اللہ, جو دین کے اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں, جو باقاعدہ مستند ہوتے ہیں. تو اس لیے آپ لوگوں کو کہا جاتا ہے چاہے ایک سبجیکٹ پڑھیں, چاہے قرآن کا ترجمہ تفسیر, چاہے جو حدیث مبارکہ یا قرآن کی تجوید, لیکن باقاعدہ ایک اتھینٹیسٹی کے ساتھ اس میں اپنے آپ کو ایک مستقل پڑھنے کے لیے اپنے آپ کو کر دیں. یہ سنا سنایا نہیں دین ہوتا, تو تاکہ ہم
وسلم اس نسبتوں میں دعاؤں میں اللہ تعالیٰ کی محبت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفا ان دعاؤں میں آ جائیں. اللہ کرے یہ نسبتیں ہمیں نصیب ہو جائیں تاکہ موت بھی زندگی بھی آنے والا وقت بھی محبوب ہو جائے. اور پھر رشوت نہ لینے والا بھی اللہ کے عرش کے سائے تلے ہوگا, سود نہ کھانے والا اللہ کے عرش کے سائے تلے ہوگا, دوسروں کے دکھ درد کو دور کرنے والا, غموں کو دور کرنے والا, پریشانیوں کو دور کرنے والا اللہ کے عرش کے سائے تلے ہوگا. دو میٹھے بول بول دینا اور ان کے لیے کوئی مورل سپورٹ کر دینا, کوئی فون کال کر دینا اور اس کا غم ہلکا کر دینا. آج کیونکہ اپنے رشتے ختم ہو گئے, آج ان کی بہت زیادہ ضرورت ہے. جب انسان کے دل میں اللہ کی محبت ہوگی تو پھر انسان غیبتیں چگلیاں اور اس قسم کی باتوں میں نہیں لگے گا. انسان اپنے اخلاقیات بنائے گا, اپنے دو بول جس کی کوئی قیمت نہیں ہوتی اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو پھر عرش کا سایہ عطا کر دیں گے. آپ کی ایک فون کال اٹینڈ کر لینا, پانچ منٹ نکال کے ایسی کال کر دینا یا کوئی کام کر دینا یا اس کو خیر پہ بلا لینا یا اس کی مصیبت کو سن لینا, اللہ تعالیٰ جہنم سے 70 خندق دور کر دیتے ہیں. سبحان اللہ, فرشتوں کو لگا دیتے ہیں, پچھلے گناہ معاف ہو جاتے ہیں, بڑی برکتیں ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر کثرت سے درود پڑھنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ عرش کا سایہ عطا فرما دیں گے. ہمارے بڑے جو ہوا کرتے تھے کتنی محبتوں کے ساتھ مسلوں پہ بیٹھتے تھے, گھروں میں انہوں نے بڑی بڑی تسبیحات رکھی ہوتی تھیں اور جس کے اوپر جو ہزاروں مرتبہ دن میں درود شریف پڑھتے تھے, استغفار پڑھا کرتے تھے, کلمہ پڑھا کرتے تھے, ان کے اوپر مشقتیں زیادہ تھیں, محنتیں زیادہ تھیں, بچے زیادہ تھے, ذمہ داریاں زیادہ تھیں, تب بھی وہ وفا میں اتنے تھے. آج ہمارے لیے ہر چیز ریڈی ٹو گو ہے, تب بھی ہمارے اندر وفائیں ختم ہو گئیں. وقت میں برکت نہیں, صحت میں برکت نہیں, کاموں میں اعمال میں برکت نہیں, وجہ یہی کہ ہم نے انما بغیکم علی انفسکم, یہی والی بات ہے. اس لیے عزیزی بیٹیوں ہمیں اپنا کھویا وقار اور عزتوں کو واپس لانے کی ضرورت ہے. اور فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو زندہ کرنا چاہیے. آج ہم میں سے کوئی بچی باپ پردہ زندگی گزارے, یقین کیجئے اس دفعہ حج عمرے کے موقع پہ اتنی تکلیف ہوئی, جو فیمنزم ریس اور یہ چیز ہے جو ساری سامنے ہے, بڑی دکھ ہوا, سب پریشان بھی ہوئے. باقی چیزیں تو آپ لوگ ساری میرے سے زیادہ خبریں چیزیں پڑھنے والی ہیں, مگر جب حج کے واپسی کے لیے پاسپورٹ کنٹرول پہ رکتے ہیں, وہاں کے معلمین آتے تھے, ایک ایک ادب ہوتا تھا. جتنا بھی میرے جیسا غافل بندہ چلا جاتا, پھر بھی انسان وہاں جا کے وہاں کا ایک تقدس, وہاں کا ایک ماحول, وہاں کا ایک وفا, وہاں کی تجلیات اور برکتیں, ایک ماحول کا سکون, اور سب کے ساتھ اللہ تعالیٰ ایک نسبت لگا دیتے ہیں, تو دیکھے دیکھے میرے جیسے غافل بھی کوئی خیر پہ لگ جاتے تھے. اور پھر جو ہے چہروں کے اوپر حیا آ جاتی تھی, مردوں کے اوپر سنتیں آ جاتی تھیں, اور عورتوں کے اوپر جسم کے اوپر لباس آ جاتا تھا, اور اس نے سر کو کور کرتی تھی, آنکھوں میں حیا اور وقار اور زبان میں مٹھاس اور پھر اخلاق آتے تھے. مگر افسوس یہ کہ جب دیکھا کہ بس کے اندر جو ہمارے لیے اس وقت کنٹرول میں ینگ بچیاں بغیر پردے, بغیر حجاب, بغیر گاؤن کے, خوبصورت ترین میک اپ کے ساتھ, بڑی آنکھوں کے ساتھ, سب دیکھ کے حیران ہوئے. شرم و حیا کا جنازہ نکل گیا. اب ہم کیا بتائیں گے, جب مکہ مدینے کے سفر ہوتے تھے, لاکھوں لوگوں کے ایمان کو بچانے کا ذریعہ بنتے تھے, آج ہم کیا کریں گے. ہمارا تو ایمان پھر بھی ہے عزیزی بیٹی, یہ دکھ کا مقام ہے, غم کا مقام ہے, رونے کی بات ہے, کوئی جشن منانے کی بات نہیں ہے. اللہ کو ناراض کر چکے, اللہ کو راضی کر لیجئے بیٹیوں. ہمارا ایمان ہاتھ سے چلا گیا, ہم کلمے کو چھپاتے پھرتے ہیں, بے وفا بنتے ہیں. ایسا کیوں کر رہے ہیں؟ ایسا مت کیجئے, اپنی پہچان کو مت کھوئیے, سنتوں کو زندہ کرے, اور جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کلمے کا حق ادا کرے, تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن عرش کا سایہ عطا کریں گے. اور پھر فرمایا نماز کا انتظار کرنا, بار بار دیکھنا. ہمارے بڑے کیا کیا کرتے تھے, آسمان پہ ستاروں کو دیکھا کرتے تھے, تہجد کا وقت ہے, فجر کا, ظہر کا. آج ہم نیٹ کے اوپر لگا لیتے ہیں, یہ گھڑیوں کے اوپر لگا لیتے ہیں, یا جو سیل فون کے اوپر وقت کو لگا لیں, ہمیں بھی وہی اجر و ثواب مل جائے گا کہ بار بار انسان کو اپنے بڑے سے ملاقات, اپنے لور سے, اپنے محبت کرنے والے کی ملاقات کا انتظار ہونا چاہیے. تو نماز
نماز کا انتظار کرنا کہ میرے لون نے مجھے بلا لیا، مجھے محبت کا پیغام آ گیا۔ دنیا والا کوئی کہے ہم فوراً محبت کے لیے ہم کہتے ہیں آئی لو یو مور دین ایوری تھنگ ان دا یونیورس، ہم کتنی زیادہ ایک دم سے دل مولڈ ہو جاتا ہے، ساری نفرت نکل جاتی ہے اور سب کچھ دینا شروع کر دیتے ہیں۔ تو پیاری بیٹیوں، اللہ تعالیٰ جب بلاتے ہیں اللہ اکبر، حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح، الصلاۃ خیر من النوم، کیوں نہیں سنتے؟ تو اللہ تعالیٰ کے حضور پھر جو ہے رحم کی فریاد کریں، اللہ سے مانگیں، تو اللہ تعالیٰ اس امت کے اوپر مہربانی کر دیتے ہیں۔ اللہ کی رحمت کو نہ بھولیے، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت کے اوپر احسان کیے ہیں۔ تو مانگنا چاہیے، بار بار دعائیں مانگنی چاہیے، اس سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ مہربانی کر دیتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کی رحمت اتنی زیادہ ہے کہ اگر بندہ کوشش کرتا ہے، وہ چڑیا جو اپنی چونچ میں پانی لے کر ابراہیم علیہ السلام کی آگ کو بجانے کی کوشش کر رہی تھی، اللہ تعالیٰ نے اس کو اتنا پسند کر دیا۔ تو میں اور آپ آج اسی طرح کمزور ہو گئے، چاروں طرف سے گناہ کی دعوت ہے، ایمان کے ڈاکو ہیں۔ عزیزی بیٹیوں، ہمارا ایمان بچانا، کلمے کی حفاظت کرنا، اپنے کلمے کا اقرار اور اعتراف کرنا اور اس پہ خوش ہونا، سب کو علل اعلان کہنا، یہ ایک بہت بڑا مجاہدہ ہے اس وقت جو یہ کرے گا، اس کے لیے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن عرش کا سایہ عطا کر دیں گے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ بڑے پیار سے معاف کرتے ہیں، فرمایا الخلق عیال اللہ، مخلوق اللہ کا عیال ہے، اہل ہے۔ گھر کے جو لوگ ہوتے ہیں نا، ان کو عیال کہتے ہیں۔ کہ ایک باپ گھر کے بچوں پر کتنی محبت کرتا ہے، ساری مخلوق پر اللہ تعالیٰ کو کتنی شفقت ہوگی، کتنا پیار ہوگا، کتنی رحمتیں ہوں گی۔ جب ایک سرپرست اپنے بچوں کے لیے گھر کا انتظام کرتا ہے تو بچوں کو فکر نہیں ہوتی مجھے گھر بنانا ہے۔ تو علماء نے لکھا کہ انسانوں کے اندر سربراہ کو فکر ہوتی ہے کہ یہ میرے عیال ہیں، میں نے ان کے لیے زندگی کے سارے انتظامات کرنے ہیں۔ تو عزیزی بیٹی، ہم مخلوق اللہ کے عیال ہیں، اللہ بھی پسند فرماتے ہیں کہ میں اپنے بندوں کے لیے جنت کا انتظام کروں، ان کے گناہوں کو معاف کر دوں تاکہ یہ میرے پاس آئیں، ان کے لیے جنت کے دروازے کھول دیے جائیں، سبحان اللہ۔ اس لیے اللہ کی رحمت بہت زیادہ ہے، ہمیں اللہ تعالیٰ سے امید رکھنی چاہیے، اللہ سے مستقل بار بار دعائیں مانگنی چاہیے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ پھر ہمیں مہربانی کریں گے، بغیر حساب کتاب کے جنت میں جگہ عطا فرما دیں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو دعائیں تھیں کہ لب بھر بھر کے اللہ تعالیٰ جہنمیوں کو جہنم سے نکالیں گے، اللہ کے لب کتنے بڑے ہوں گے۔ تو ہم نے جو کلمہ پڑھا، بڑی نعمت مل گئی، اللہ نے یہ ہمیں عطا کر دیا۔ کوئی میرے اور آپ سے آج پوچھے کہ ہمارے پاس سب سے بڑی قیمتی چیز کیا ہے؟ مکان قیمتی ہے، بڑا مینشن ہا�س ہے، بڑے گولڈ اور ڈائمنڈ رکھے ہیں، بڑا پیسہ رکھا ہوا، بڑی فیکٹریاں چل رہی ہیں، بڑے کاروبار ہیں، بڑی زمینیں ہیں، یا ہماری جان ہے؟ نہیں، فرمایا سب سے زیادہ میرے اور آپ کے نزدیک اس وقت پریورٹی ہمارا ایمان ہے۔ عزیزی بیٹیو، یہ میرے اور آپ کے اوپر اللہ کا احسان ہے کہ میں اور آپ ابھی بھی کلمہ پڑھنے والے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ نے کرم کر دیا۔ اس لیے آج یہ بات کھولنے کی ضرورت تھی، کیونکہ آج ہم اس ایمان کو جلدی جلدی بیچتے چلے جا رہے ہیں، کلمے کی قدر کھو دی ہے سارے ہی ہم لوگ، کیا دیندار، کیا دنیا والے، کیا اللہ کا نام لینے والے، ہم دین سے بیزار ہو کر بیٹھ گئے اور یہ باتیں کرتے، ہائے ہم کیوں مسلمان ہیں۔ جب میں اور آپ بیٹھ کے یہ باتیں کرتے ہیں کہ ہمارے لیے یہ مشکل ہے، ہمارے لیے یہ تکلیف ہے، ہمارے لیے یہ مصیبتیں ہیں، تو آپ سوچئے پھر ہمارا کیا حال ہوگا؟ کیا ہمیں ایمان پہ موت آئے گی؟ جو ہم اپنے دلوں میں سنتوں کا اہتمام نہیں کرتے، سنتوں کو ہلکا سمجھتے ہیں، بتائیے ہمارا کیا بنے گا؟ اس لیے ہمیں چاہیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی کو، صحابہ صحابیات کی زندگی کو، ہمارے بڑے اہل اللہ علماء قابرین، ہمارے ان کے ساتھ جو ہے ہمارا ایک کنیکشن ہونا چاہیے، ان کو حقیر نظروں سے نہ دیکھیں، یہ اللہ تعالیٰ کے بڑے پیارے پسندیدہ چنے ہوئے ہوتے ہیں، اور خاص طور پہ وہ لوگ جنہوں نے آج اپنا وقت دین کے اوپر لگایا، اپنا روزانہ گھنٹہ دو گھنٹے لگاتے ہیں، قرآن و سنت کو سیکھنے کی کوشش کرتی ہیں، باقاعدہ اہتمام کے ساتھ بچیاں بیٹھتی ہیں، ان کے دلوں میں دین کی قدر ہے، قرآن کی عظمت ہے، شریعت کا اہتمام کرتی ہیں، علماء کا احترام کرتی ہیں، دین والوں کی جگہ کا احترام کرتی ہیں، تو اللہ تعالیٰ کو وہ بندے بندیاں بڑے ہی پسند ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کے چنے ہوئے بندے ہیں۔
فراست الانبیاء ہیں. خوش نصیب ہے اس کلمے کی, اللہ تعالیٰ ہمیں قدر کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. قیامت کے دن جب ایمان والے کھڑے ہوں گے تو پھر گناہوں کا بخشا جانا ہمارے لیے کتنا آسان ہوگا. جی چاہتا ہے بھیجوں تحفے میں انہی آنکھیں, درشن کا تو درشن ہو, نظرانے کا نظرانہ. کیوں آنکھ ملائی تھی, کیوں آگ لگائی تھی, اب رخ کو چھپا بیٹھے کر کے مجھے دیوانہ. اللہ تعالیٰ سے اب دوری تو اچھی نہیں نا. اللہ تعالیٰ نے جب ہمیں اتنی وفا دے دی, اتنی محبت کر دی, تو اب رو رو کے کہیں کہ یا اللہ, جیسے اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبتوں کے وعدے کیے, جب وہی رک گئی تھی, لوگوں نے تانے دیے تھے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑا روئے تھے کہ اللہ مجھ سے ناراض ہو گئے, تو اللہ نے مجھے اور آپ کو بھی یہی پیغام دیا, اس لیے کیوں آنکھ ملائی تھی, کیوں آنکھ لگائی تھی, اب رخ کو چھپا بیٹھے کر کے مجھے دیوانہ. تنہائی میں بیٹھ کر اللہ کے ساتھ بات کرنی چاہیے اور اللہ تعالیٰ کی محبت میں کچھ کہنا چاہیے. دنیا میں مجھے تم نے تو اپنا بنایا, محشر میں بھی کہہ دینا یہ ہے میرا دیوانہ. ایسے ہم بندے بن جائے. میں ہوش و حواس اپنے اس بات پہ کھو بیٹھی جب ہنس کے کہا اس نے کہ آیا میرا دیوانہ. کہ جب اللہ نے ہمیں اپنا دیوانہ کہہ دیا, لوگ نے کہا پاگل ہو گئی ہے, مولویانی ہو گئی, دیوانی ہو گئی ہے, ایسے بھی نہیں ہونا چاہیے, تو ہمیں کتنا مزہ آتا ہے, کتنا مزہ آئے گا قیامت کے دن. کیا لطف ہو محشر میں میں شکوے کیا جاؤں, وہ ہنس کے کہے جائے دیوانہ ہے دیوانہ ہے. کاش ہمارے ساتھ ایسا ہی معاملہ ہو جائے, ہم قیامت کے دن اللہ کے سامنے جائیں, اللہ تعالیٰ فرمائے یہ میری بندی آئی ہے, لوگ اسے پاگل اور دیوانی کہتے تھے, میری محبت میں سفر کرتی تھی, کہاں کہاں جاتی تھی, دین کے لیے بڑی مشقتیں اٹھائی, اپنے بھی پرائے ہو گئے, گھر والے بھی بے وفا بن گئے, لوگوں نے بڑا ہی کچھ کہہ دیا, سب نے رشتے تعلق چھوڑ دیے, مگر یہ آتی تھی میرے لیے بیٹھتی تھی, محبت کے تذکرے سنتی تھی, میری محبت کی تلاش میں لگی رہتی تھی. اس نے اپنا وقت لگایا, جان لگایا, مال لگایا, میری محبت کے لیے تکلیفیں اٹھائی, یہ دیوانی ہے, یہ میری دیوانی ہے. آج مجھے اس کا حساب لیتے ہوئے شرم آتی ہے. اس لیے حدیث مبارکہ میں اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اعلان کروائیں گے, عین المحبین, میرے چاہنے والے, مجھ سے محبت کرنے والے کہاں ہیں. وہ لوگ کھڑے ہو جائیں گے, ہم بھی یہی کہیں گے, الصالحین ولست منہم, لا اللہ یرزقنی صلاحا, اللہ نیک تو نہ بنی, اللہ کی قسم ساری زندگی نیک بننے کی کوشش کی, اللہ آپ سے دوستی کرنا چاہتے تھے کر نہ سکے, اللہ اس کے لیے جو ہمارے بس میں تھا ہم نے کیا, اللہ آپ کی محبت کے متلاشی تھے, لوگوں کی زبان سے ہمارے لیے کیا کچھ نکلتا تھا, دنیا والے ویسے ہمیں پسند نہیں کرتے تھے, وہ ہماری لسٹ ہمیں بلیک لسٹ کر دیتے تھے, سارے ہمیں مولوی کہتے تھے, اللہ آپ کے لیے پاگل اور دیوانہ کہتے تھے, اللہ آپ نے بھی ہمیں نہ بنایا تو ہم کیا کریں گے, اللہ نہ ادھر کے رہیں گے نہ ادھر کے رہیں گے, اللہ ہم آپ سے محبت کرنے والے ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے ہاں تم مجھ سے محبت کرنے والی ہو, مجھے تمہارا حساب لیتے ہوئے مجھے شرم آ رہی ہے, جاؤ بغیر حساب کتاب کے جنت میں چلی جاؤ. اللہ اکبر کبیرہ. اس لیے لکھنے والے نے عجیب بات لکھی کہ کورا کاغذ کہتے ہیں سفید کاغذ کو, اگر کوئی بندہ سفید کاغذ کی جلد بنا دے تو اس کو کتاب تو نہیں نہ کہہ سکتے. اور پھر فرمایا ہر پھول گلاب کا پھول نہیں ہوتا, کوئی کوئی پھول گلاب کا ہوتا ہے, تو اس لیے کہا کہ کورے کاغذ کتاب نہ ہون دے تے سارے پھول گلاب نہ ہون دے, یہ کوئی جاری لائیے بھلیا تے یارہ نال حساب نہ ہون دے. اس لیے کہا بھلے شاہ اگر یاری لگاؤ تو پھر یاروں کے ساتھ حساب لینے کا دل ہی نہیں چاہتا, یاری تو کرے دوستی تو کرے. اگر دنیا میں آج ہم اللہ سے یاری دوستی لگائیں گے, اللہ تعالیٰ پھر ہمارا حساب نہیں لیں گے. اس لیے فرمایا اگر پوری زندگی میں کسی بندے نے ایک مرتبہ بھی محبت سے اللہ کا نام لے لیا, فقط اللہ کا لفظ کہہ دیا, تو یہی کافی ہو جائے گا جو اس کے لیے جہنم سے نکلنے کا ذریعہ بن جائے گا. سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف کر دیں گے,
آج دیکھیں اللہ سے دوستی نہ توڑے بیٹیوں. گھروں میں عورتیں ہم جب کپڑے دھوتی ہیں دھوپ کے اندر, کبھی کبھار ابھی حج عمرے میں دیکھیں وہاں ہوٹلوں کے اندر بھی ایک رسی سی باندھی ہوتی ہے جس کے اوپر جلدی جلدی اپنا احرام یا کپڑے دھو کے لٹکا دیتی ہیں تاکہ خشک ہو جائیں. کئی مرتبہ کپڑے زیادہ ہو جائیں تو رسی ٹوٹ جاتی ہے, زمین پر سارے کپڑے گر جاتے ہیں. تو دیکھا کہ اگر عورت اپنے کپڑے ڈالے اور وہ رسی ٹوٹ جائے, سارے کپڑے گر جائیں تو بہت افسوس کرتی ہے, سر پکڑ لیتی ہے, سارے دن کی میری محنت ضائع ہو گئی. اسی وقت اللہ تبارک و تعالیٰ دل میں بار ڈالتے, دیکھو میں نے اتنی محنت کی, رسی کے اوپر کپڑے لٹکائے, جیسے ہی رسی ٹوٹی یہ سارے کپڑے زمین کے اوپر گرے. ایسے ہی عزیزی بیٹیوں, بندے اور اللہ کے درمیان ایک رسی ہے, بندے نے اس رسی کو جب تک پکڑا ہوا ہے یہ اوپر ہوا میں ہوتا ہے. یہ وہی کلمہ ہے, ایمان کی تعلق ہے, اسی رسی کو مضبوط پکڑنا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس محبت کو مضبوط پکڑنا ہے. یہ اوپر اللہ تعالیٰ کے ساتھ سیر کر رہا ہوتا ہے. جیسے ہی ہم اللہ کی اس محبت کی اس کلمے کی رسی کو تو چھوڑتے ہیں وہ ٹوٹتی ہے, فوراً ہم زمین پر گر جاتے ہیں. اس لیے ہم مضبوطی سے پکڑے رکھیں, اس کو بالکل نہ چھوڑیں. ہمیں اپنی زندگی میں اس کو وفا دکھانی چاہیے تاکہ اللہ تعالیٰ موت تک اس میں ہمیں جمے رہنے کی توفیق دے. اور ہمیں رو رو کے دعائیں مانگنی چاہیے, شوق شوق سے دعائیں مانگنی چاہیے, اور اللہ تعالیٰ کے حضور اللہ کے نام کی ضربیں لگانی چاہیے, عاشقوں کی طرح کلمہ پڑھنا چاہیے. اللہ کا در کھلے نہ کھلے اسی پر ہماری نظر ہونی چاہیے. ہم اپنا کام کرتے چلے جائیں, اللہ تبارک و تعالیٰ مہربانی کرتے چلے جائیں گے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو اپنا با وفا بن کے رہنے کی توفیق نصیب فرما دے, اس کلمے کا قدردان بنا دے, ہمیں نا قدری سے محفوظ فرما دے, جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت کی عزت نصیب فرما دیتے ہیں. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. تھوڑی دیر کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرح متوجہ ہو جائیے, دعا کر لیتے ہیں. دنیا میں اتنی زیادہ لوگ ایک وقت میں بیٹھتے اور اللہ تعالیٰ کے حضور دعا مانگے تو اللہ تعالیٰ مہربانی کر دیتے ہیں. آپ نے دیکھا کہ اگر ہم کسی کی اتنی دیر تک تعریف کرتے اور اس کے بعد کہتے کہ ذرا پلیز مجھے ایک ڈالر دے دو, عین دوپہر کا وقت ہوتا تو وہ تو یقیناً ہمیں ڈالر دے دیتی کہ اتنی میری تعریفیں کی, میرے گھر بار, میرے بچوں کی, میری اولاد کی, میرے جوتوں کپڑوں کی, ہر چیز کی. تو عزیزی بیٹیوں, ہم نے تو اتنی دیر سے اللہ کی محبت کے تذکرے کیے, ہم جیسی تیسی بھی تھی, ہماری زبانیں جھوٹی, وعدے جھوٹے, جو کچھ بھی ہے بس اللہ کے سامنے بس 5-7 منٹ کے لیے رو کے فریاد کر لے, کریم اللہ ہمیں قبول کر لے. ایسے بھی ایسے موقعوں کی دعائیں قبول ہوتی ہیں. بچیاں جو حج کے سفر میں عمرے پہ ساتھ دی, وہ چاہتی تھی اپنی بات کا اظہار کرنا مگر چونکہ وقت نہیں, تو اس وجہ سے کسی اور موقع پہ انشاءاللہ وہ اظہار کریں گی کہ جب اتنا انہوں نے اپنا وقت پہلے لگایا تو فرماتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی محبت, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی وہ کیفیات, وہ مزے, وہ ایک تعلق نصیب نہیں ہوا جب باقاعدہ صحبت کے ساتھ سیکھ کے ساتھ گئی, تو الحمدللہ وہ ایک مزے, لطف اور سکون اور سرور, ایک کیفیت کے ساتھ آئی. ہر موقع پہ اللہ کی ملاقات انہیں نصیب ہوئی, ملتزم کی دعائیں نصیب ہوئی, جسد کے بوسے نصیب ہوئے, حتیم کی, بیت اللہ کے اندر کی نسبتیں نصیب ہوئی. تو عزیزی بیٹیوں, یہ چھوٹی باتیں نہیں ہوتی, ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے رو کے ہمیں اس چیز کو مانگنا چاہیے, ہم ان چیزوں کو معمولی سمجھتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی وفا, اپنی نسبت, اپنی محبت کا درد و ذوق شوق نصیب فرما دے. تھوڑی دیر کے لیے دعا کر لیجئے. اتنے لوگ ہیں جو سینکڑوں لوگ بیٹھے, کوئی تو اللہ کی پیاری ہوگی, اب یہ موسم حج کے سفر سے واپس آئے لوگ اللہ سے خوب دعائیں مانگ رہے ہوں گے. اللہ تعالیٰ کو نہ جانے کون کتنی پیاری ہوگی, ہم فقیر بھی ساتھ بیٹھے دعا مانگ لیتے ہیں, اللہ تعالیٰ اسے پیار سے دیکھیں گے, محبت سے دیکھیں گے. جب ماں کو اپنا کوئی بچہ بچی اچھا لگتا ہے تو باقی بچوں کے لیے بھی لاٹری کھل جاتی ہے. تو عزیزی بیٹی ہو, بس ان موقعوں کو غنیمت سمجھ لینا چاہیے, ہو مانگ لیں, وقت نے تو گزر ہی جانا ہے, موت اور حشر کے وقت قبر میں پتہ چلے گا, پھر انسان احساس کرے گا کہ وہ دوست, وہ یار, وہ باتیں, وہ کہانیاں تو کچھ بھی کام نہ آئی, اور جس میں ہم بے رخی کے ساتھ بیٹھے تھے اس پر اتنی محبتیں ہو گئی.
تو دعا کیجئے تھوڑی دیر کے لیے آنکھیں بند کر لینی چاہیے. کھلی آنکھوں سے ہم دائیں بائیں دیکھتے ہیں کہ یہ کام وہ کام, انسان سوچتا میرے بغیر کام ہی نہیں چلے, تو ایسا نہ کرے. 5-7 منٹ کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف وفا کریں, محبت کریں, تو اللہ تعالیٰ مہربانی کا معاملہ کر دیں گے. تو اپنی آنکھوں کو جھوٹی موٹی بند کریں. جھوٹی موٹی جب انسان کوئی کام کرتا ہے, بچے کو دیکھا نہیں, جب کوئی بات بنوانی ہوتی ہے تو وہ کیا کرتا ہے, ایسی رونے والی شکل بناتا ہوں کرنا شروع کر دیتا ہے, امی کے جو دوپٹہ پکڑ لیتا ہے اور آنسو بھی نکال لیتا ہے موٹے موٹے اور چو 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 کرتا ہے. ماں نے نہیں بھی کرنا ہو, جتنی بیمار ہو, جتنی مجبور ہو, تب بھی کر دیتی ہے. جب ماں کر دیتی تو ہم نے اتنی اللہ کی محبت کے تذکرے پڑھے. تو ان باتوں کو, ان کیفیات کو تھوڑی دیر آنکھیں بند کر کے ان تمام واقعات کو ذہن میں دہرائیں. تھوڑی دیر کے لیے اپنے ذہن کو خالی کیا کریں, اپنے دل کو خالی کیا کریں. دنیا کمینی, ان کی محبت, ان کے کام, ان کے یہ کبھی ختم نہیں ہوتے. اور اس کو خالی کر کے پھر دیکھیں جو مزہ اور سکون آتا ہے. تو انشاءاللہ عزیز دعا کیجئے, اتنی گرمی برداشت نہیں ہو رہی, اس وقت کو یاد کریں جب قبر کی پہلی رات ہوگی, سکتے قبر ہو رہا ہوگا, اللہ کے سامنے ہوں گے, پھر تو کوئی رشتہ داریاں, پھر وہ دنیا کی چیزیں سب چلے گئے. بڑے کہاں ہیں, ہمارے بڑوں کے اوپر بڑھاپا کی ہو گیا, ہمارے ماں باپ دیکھے آج کے سال میں. عزیزی بیٹیوں, وہ لوگ نیک تھے, وفا والے, محبت والے تھے, ان کی زندگی کی حالت کو دیکھ کے ہمیں عبرت حاصل کرنی چاہیے. ہمارے اندر تو وفا, محبت, خلوص اللہ بھی نہیں ہے. دعا کیجیے, سبحان ربی الوہاب, اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی علی سیدنا محمد مبارک وسلم. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا الله يا حنان يا منان يا كريم يا كريم يا رحيم يا رحيم يا بديع السماوات والارض يا ذو الجلال والاكرام. اللہ کمزور بنیوں تیرے در پہ حاضر ہے کریم, اللہ اپنے گناہوں پہ نادم اور شرمندہ ہے. اللہ جب کسی بڑے سخی کے در پہ جاتے ہیں, اللہ یہ نہیں کہتے میرے لیے کیا گفٹ لائے ہو, اسے ضرورت نہیں ہوتی, کیونکہ وہ اپنی سخاوت دکھاتا ہے. پوچھتے کس لیے آئی ہو میرے در پہ, کیا چاہتی ہو, اور وہ دے کے خوش ہوتا ہے. اے کریم اللہ, دنیا کے سخیوں کو اپنی سخاوت پہ ناز ہے اور وہ لینا پسند نہیں کرتے, دینا پسند کرتے. اے کریم اللہ, اے حنان, اے منان, اکرم الاکرمین, آپ کی تو محبت اور وفاؤں کے تذکرے ہم نے اتنی دیر سے سنے, آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے سنے. ہم ایسے وقت میں پیدا ہوئے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ نہ سکے, دیدار نہ کر سکے, مگر اللہ کی قسم ہم آپ کی ہیں, آپ سے محبت کرتی ہیں, پیار کرتی ہیں, کلمہ آپ ہی کا پڑھتی ہیں, ہیں آپ ہی کی. اللہ کریم, بس اوپر سے چاروں طرف سے ہمارے حالات ایسے ہو جاتے ہیں, ہم آپ کے ساتھ بے وفائی کرتے ہیں, بھول جاتے ہیں, مگر اللہ آپ ہمارے دلوں میں دیکھیے. اللہ, ہم سچی محبت آپ کی کرنے والی ہیں. کریم اللہ, آپ نے فرمایا جو میرے ہوتے ہیں اس کے اوپر نفس و شیطان کا زور نہیں چلتا. ماں اپنے بچے کے اوپر ایک آنچ نہیں آنے دیتی, چاہے جانور کا بچہ ہو, انسان کا ہو. اے کریم اللہ, جب آپ 70 منہوں سے زیادہ پیار کرتے, آپ ہم سے نیکیاں نہ پوچھئے گا, عمل نہ پوچھئے گا, کچھ بھی نہیں ہے. عمل کی اپنی احساس کیا ہے, بجز ندامت کے پاس کیا ہے, رہے سلامت تمہاری نسبت, ہمارا تو بس آسرا یہی ہے. اللہ کلمہ پڑھا ہے, اللہ اس کے سوا کچھ بھی نہیں ہے, مگر اللہ ہم آپ کے نسلی غلام ہے. ہمارے ماں باپ نے بھی اسی کلمے کی تلقین کی, ان کے ماں باپ نے بھی یہی کلمہ پڑھا. اللہ, آپ نے فرمایا غلاموں کو آزاد کر دو, ان کے حال پہ رحم کیا کر. آپ نے پڑھی, اس کی فضائل اور برکتیں بتائیں. اللہ کریم, آپ نے یہ بھی فرمایا جب کوئی میرے نام سے مانگے تو یہ نہ دیکھا کرو وہ کیا کرتا ہے, آپ میرے نام پہ بس دیا کرو. اللہ, آپ نسبت کی لاج رکھنے والے. اے کریم اللہ, آپ کے در پہ آئے بیٹھے ہیں, خار ہے, بدکار ہے, ڈوبی ہوئی ذلت میں, جو بھی ہیں آقا تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے تو ہے. یا اللہ رحم فرما, اپنے نائنے کرم کو بھول جا, ہم تجھے بھول گئی. اللہ جی, تو ہمیں نہ بھول جا. اللہ جی, سب آپ سے پیار کرتی ہیں, ٹوٹ کے پیار کرتی. اللہ, ایک دفعہ پورے مجمع کو محبت کی نظر سے دیکھ لیجئے. اللہ, ایک دفعہ. اللہ, جو دور قریب سے بیٹھی ہوئی ہے, گھنٹوں سے بات کو سن رہی ہے, اے کریم اللہ,
آپ کی ایک نظر ہوگی ہماری بگڑی بن جائے گی. اللہ ہر وقت لوگ ہمیں سناتے ہیں کہتے ہیں تو بڑی اللہ والی بنتی ہے, بڑی مولویانی بنتی ہے. اللہ جی ایک دفعہ تو آپ بھی کہہ دیجئے کہ تم میری ہو, اللہ ہمارے دل میں سکون آ جائے گا. اے اللہ ہم کمزور ہیں, اللہ امتحان کے قابل نہیں ہے. اے اللہ ہمیں آزمائشوں میں نہ ڈالنا, بغیر امتحان اور آزمائشوں کے قبول کر لینا. اللہ یہ مائیں بہنیں بیٹیاں بچیاں بڑا پیار کرتی ہیں آپ سے, بڑی محبت ہے, بڑی وفا ہے. اللہ بڑا مانگا, اللہ بڑا آپ کے در پہ روئے. کریم اللہ ملتزم پہ لپٹ لپٹ کے ان کے لیے دعائیں کی, اپنے لیے کی, اللہ مقام ابراہیم پہ کی, بیت اللہ کو پکڑ پکڑ کے کی, اللہ تیرے گھر کے دروازے کو پکڑ کے کیے, اللہ حتیم کے اندر, اللہ مذاب رحمت میں, اللہ کونے کونے پہ, اللہ ان ماؤں بہنوں بیٹیوں بچیوں کے لیے, اللہ جنہوں نے آپ کے ساتھ وفا کرنے کی کوشش کی, اللہ ہمارے ساتھ محبت سے لگی, زینب سینٹر میں پڑھ رہی ہیں, پڑھا رہی ہیں, خدمت کر رہی ہیں, ذوق شوق سے دین کی بات کو سن رہی ہیں, اور یہ سمجھتی ہیں کہ ان کے ساتھ ہمیں اللہ کی محبت مل جائے گی, ہماری دنیا اور آخرت میں آسانی ہو جائے گی. اللہ ہم تو بری, یہ تو اچھی ہے, ان کا گمان تو اچھا ہے. آپ نے فرمایا میرے ساتھ حسن ظن رکھو. اے کریم اللہ آپ حاجی کی بھی دعا قبول کرتے ہیں, وہ جس جس کے لیے کرے ان سب کے حق میں قبول کرتے ہیں. اے اللہ ہم نے رو رو کے پورے سفر میں جو ان کے لیے مانگا, دن رات مانگا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے در پہ پیش کیا, اے اللہ آپ جانتے ہیں ساری چیزوں کو. اللہ ان کی اولادوں کے لیے مانگا, ان کے شوہروں کے لیے, گھر کے مردوں کے لیے, اللہ تمام تکلیفوں پریشانیوں کو دور کرنے کے لیے, آپس کی محبت اور وفا کے لیے. اے کریم اللہ جو زندگی میں پریشانیاں قرضے اور بوجھ, اللہ ان سے دوری کے لیے. اللہ تو بڑا پیارا ہے, تو حنان ہے, منان ہے, دے کر ہی خوش ہوتا ہے. آپ وقوف عرفہ کو ضائع نہیں کرتے, وقوف مزدلفہ پہ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آنسوؤں کی لاج رکھتے. کریم اللہ مہربانی کر دیجئے. اللہ جو ہم نے اپنی کمزوریوں کے تحت ان کے لیے مانگا, جن کے ہمارے اوپر حق آتے تھے, جو دعاؤں کے لیے کہتی ہمارے ساتھ منسلک ہے, اللہ جو ہم نے ان کے لیے محبت وفا ہے, اللہ خلوص, اور ان کے لیے جو کچھ مانگا تو بہتر جانتے ہیں. اللہ اپنے خزانے سے سب کچھ ان کو عطا کر دیجئے, جو ہم اپنی کمزوریوں کی وجہ سے نہ مانگ سکے اللہ وہ بھی عطا کر دیجئے. جتنی دعائیں انبیاء علیہ السلام نے مانگی تھی, آقا سے سب نے مانگی, تیرے چاہنے والے مرد عورتوں نے مانگی, جو وفائے خوشی عزت محبت سکون آپ نے ان کو دیا, اللہ اپنے خصوصی خزانے سے ان سب کو اللہ عطا کر دیجئے. اللہ جن سے وہ پناہ مانگا کرتے تھے پناہ نصیب کر دیجئے, سب کو اپنے مقبول بندے بندیوں کے اللہ صف میں شامل کر دیجئے, ان کے گھروں کو منارہ نور بنا دیجئے, دین کا قلعہ بنا دیجئے, قیامت تک کی نسلوں کی حفاظت فرما, ایمان کی عزتوں کی حفاظت فرما, ان کو حاسدوں کے حسد سے بچا, دشمنوں کی دشمنی سے بچا, جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما, اعمال کی حفاظت فرما, اللہ ضائع ہونے سے محفوظ فرما. اللہ کبھی بھی زندگی میں بے سہارا نہ کرنا, اللہ کریم ہمیں اپنی مرضی اور نفس و شیطان کے حوالے نہ کرنا, اللہ ضائع ہونے سے محفوظ فرما دینا. اے کریم پروردگار جن جن کی زندگیوں میں جو پریشانیاں چھوٹی ہیں بڑی ہیں ظاہری بات نہیں ہے, اللہ تیرے سامنے ہیں. ہر ماں بہن بیٹی بچی چپکے چپکے اپنا درد اپنا دکھ اپنا غم تجھے سنا رہی ہے. اے کریم پروردگار ہر ایک نیک جائے شری دعا کو قبول فرما, سب کی زندگیوں میں برکت دے, وقت میں برکت دے, صحت میں برکت دے, کاموں میں برکت دے, اللہ گھروں کی خوشیوں میں برکت دے, میاں بیوی کی زندگی میں خوشیاں دے دیجئے, اللہ سکون دے دیجئے, اللہ نفرتوں سے پاک زندگی عطا کر دیجئے, آپس کی وفائیں اور خوشیاں اللہ عطا کر دیجئے, جھگڑے دور کر دیجئے, گھروں کو اللہ خوشیوں کا گہوارہ بنا دیجئے, بے اولادوں کو اولاد نرینہ عطا کر دیجئے, اللہ جو اولادیں اللہ با وفا بنا دیجیے, آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دیجیے, اولاد کے دکھوں سے بچا لیجیے, ماں باپ کے خوابوں کو اللہ جو انہوں نے اپنی اولاد کے لیے دیکھے اللہ انہیں وہ سب دنیا اور آخرت کی عزت سعادت نصیب فرما, کسی اولاد کا دکھ نہ دینا کوئی ماں باپ کو, خاص طور پہ اللہ مائیں بڑی تڑپتی ہیں مچلتی ہیں, اللہ بڑا ہی رو
ہوتی ہیں. اللہ کریم ان ماؤں کو اپنی اولاد کی خوشیاں اور عزتیں نصیب فرما. اللہ ان کے وقت پہ اچھے نیک نصیب فرمانا, قدردانوں کا ساتھ نصیب فرمانا, زندگی کے کسی موڑ پہ اللہ تنہا نہ چھوڑنا, کبھی بھی ان کا دکھ نہ دینا. اللہ جی ماں باپ اولاد کی وجہ سے پریشان ہیں, اللہ جی ہم اپنے دکھ کس کو سنائیں, اپنے غم کس کو سنائیں. اے کریم پروردگار ان تمام دکھوں کو دور کر دیجئے, اللہ کریم محبت کو عام کر دیجئے, یا اللہ کریم بچوں کو وقت کے اچھے ڈاکٹر انجینئر سائنسدان بھی بنا, اللہ وقت کے اچھے عالم قرآن حافظ قرآن دائی قرآن بنا. اللہ ہمارے انگ انگ ہڈی ہڈی بوٹی بوٹی میں سے گناہوں کے کھوٹ کو نکال دیجئے. اللہ کریم سب کو اپنا باوفا بن کے زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرما. ہمارے گھروں کے مردوں کو اللہ مواحد بنا. اللہ کریم توحید پہ لگے رہنے کی توفیق نصیب فرما. ہماری اولادوں کو اللہ خیر میں ہمارا معاون بنا. اللہ جو رزق روٹی کی وجہ سے پریشان ہے ان کی رزق روٹی کی پریشانیوں کو دور کر دیجئے, سب کو قرضوں سے بچا دیجیے, علت اور مرضوں سے بچا لیجئے. اے کریم اللہ جو انسانی شکل میں دشمن ہے اللہ یا شیطانی شکل میں, اللہ کریم ہمیں ان سے دور کر دیجئے. یا اللہ کریم جو قرضوں کے بوجھ تلے دبے ہوئے, اللہ ہر گھر سے اللہ سود جیسی بیماری کو دور کر دیجئے, حلال پاکیزہ طیب رزق کے دروازے کھول دیجئے. اللہ جو بیماریوں میں پریشانیوں میں اللہ ان کی ان پریشانیوں کو دور کر دیجئے, اللہ صحت کامل عاجل مستعمل عطا فرما دیجئے. اللہ کریم جو ہمارے عزیز رشتہ دار جہاں جس جگہ جس پریشانی میں ہیں, جو اپنے لیے اپنے گھر والوں کے لیے ماں باپ عزیز رشتہ دار شوہروں اولاد کے لیے جو جو دعائیں مانگ رہی, اللہ تیرے سامنے اپنے دل کے دکھڑے کہہ رہی, اپنے غم سنا رہی, کس کو سنائے, کہاں جا کے کہے, اپنا پیٹ کس کے سامنے ننگا کرے. اللہ تو ہے جو سنتا بھی ہے پوری بھی کرتا ہے. یقینی پروردگار خاص طور پہ اللہ جو ہمارے ماں باپ عزیز رشتہ دار بیمار ہیں, اللہ کریم ان بیماروں کو شفا کاملہ عاجلہ مستعمل عطا فرما, شفقتوں کے سائے کو دراز فرما. رب ارحمھما کما ربیانی صغیرا. اے کریم اللہ ہمارے اوپر اللہ کریم بڑے احسانات ہیں. اللہ کریم اللہ اپنے خزانے سے ان کو بہترین اجر بدلا عطا فرما, ان کے بڑھاپے پہ رحم فرما. اللہ کریم ہمیں بھی اسی منزل کی فکر کرنے کی توفیق نصیب فرما, ہمیں نافرمانی سے بچا. اے کریم پروردگار اللہ جو اس وقت کسی مشکل میں ہے, مصیبت میں ہے, کچھ چیزوں کے فیصلے ہونے, اللہ کریم تیری طرف رجوع کر رہے ہیں, اپنے دل کی بات کہہ رہے ہیں, اللہ کریم نام بنام ان کی ان تمام پریشانیوں کو دور فرما دیجئے. اللہ دنیا میں جہاں دین کا کام ہو رہا ہے ان کو قبولیت عامت عامہ نصیب فرما. اللہ ہمارے زینب سینٹر کی خصوصی حفاظت فرما, ایک ایک بچی کو منارہ نور بنا. اللہ جتنی بچیاں ہماری اللہ اردو پروگرام میں, انگلش پروگرام میں ہیں, یا سننے والی ہیں, یا خدمت والی ہیں, اللہ کریم سب کو اپنے مقبول بندے بندیوں کے سب میں شامل فرما. ان کو ظاہری باطنی خوشیاں نصیب فرما, ان کو اپنا وصل نصیب فرما, آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نصیب فرما. اللہ کریم انہیں اتنی خوشیاں اور محبت نصیب فرما کہ اللہ کریم کوئی ان کے اوپر دکھ باقی نہ رہے, کوئی غم باقی نہ رہے, کوئی کام رکا ہوا نہ رہے. اللہ تیرے لیے کرنا کوئی مشکل کام نہیں ہے. جن بچیوں نے ارادے کیے ہیں اللہ ان کے ارادوں کو قبول فرما, جو ان کی رکاوٹیں ان کو دور فرما. اللہ کریم ہماری ان کے حق میں مانگی دعاؤں کو قبول فرما. اللہ ہماری طرف سے ان کو تکلیف ہوئی, پریشانیاں ہوئیں, اللہ کریم معافی چاہتے ہیں. اللہ کریم ان سب کو اللہ قبول فرما لیجئے, ایک دوسرے کو معاف کرنے کی توفیق نصیب فرما, اعلیٰ اخلاقیات نصیب فرما. اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاق کا ہمیں نمونہ بنا دیجئے. اللہ کریم ہماری نگاہوں کو پاک کر دیجئے, دل دماغ کو صاف کر دیجئے. اللہ انگ انگ ہڈی ہڈی بوٹی میں سے اپنے ذکر کو جاری فرما دیجئے. اے کریم پروردگار جن بچیوں نے ارادے کیے, اللہ ہماری آگے کچھ ورک شاپ یا چیزیں پروگرام آ رہے ہیں, اللہ ان بچیوں نے ارادے کیے ان کو قبول و مقبول فرما. اخلاص کے ساتھ ادب احترام کے ساتھ لگے رہنے کی توفیق نصیب فرما. اللہ جو نومبر کے فرسٹ اللہ ویک کو ہمارا کانوکیشن بچیوں کا ہے, جنہوں نے آٹھ آٹھ دس دس سال بیٹھ کے تیرے دین قرآن و سنت کو پڑھا, اللہ کریم بچیاں آئیں گی دور دراز سے, اللہ اس میں برکتیں نصیب فرما. اللہ کریم اس کے بدلے ان کے جنت کے راستے پہ چلنا آسان فرما, پولیس رات کے راستے آسان فرما, آنے والی منزلیں آسان فرما. اللہ کریم قبر کو جنت کے باغوں میں سے باغ بنا, اللہ موت کا دن خوشیوں والا بنانا. اللہ اپنے قدموں میں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں ریاض الجنہ میں نفس مطمئنہ کی زندگی موت نصیب فرما دینا. اے کریم اللہ جنہوں نے ارادے کیے ہماری بچیوں نے, اللہ کریم تمام گھر والوں نے,
مرد عورتوں بچوں نے اللہ کریم ہمیں سب کو استقامت سے اللہ اس کے لیے آنے کی توفیق نصیب فرما دینا یا کریم پروردگار، جو ہماری محنتیں ٹوٹی پھوٹی کوششیں ہو رہی ہیں اللہ اس کو بڑھا چڑھا کے قبول و مقبول فرما۔ اللہ بہت لوگوں نے ہمیں درد کے ساتھ دعاؤں کے لیے کہا تھا، اپنے اللہ کریم ان کے مسئلے مسائل تھے اللہ آپ دور کرنے والے اللہ کریم، سخیوں کے سردار ہیں، دے کے خوش ہوتے ہیں ہم، فقیر لے لے کے خوش ہوتے ہیں۔ ہر ماں بہن بیٹی بچی نے جو امید جو درد جو محبت جو وفا اللہ تجھ سے لگائی، اللہ پلیز آپ اپنے ظرف کے مطابق اللہ عطا کر دیجئے، خوش کر دیجئے، اللہ تیرے خزانوں میں کمی نہیں آئے گی، بس عیبوں پہ پردے ہی ڈال دینا اللہ، بغیر حساب کتاب کے سارے معاملات آسان کر دینا۔ لیکن ان پروردگار جو ہماری کل سے اصلاحی کلاس شروع ہو رہی ہے، ہماری ہر جمعرات کو جو ہوتی ہے، اللہ کریم ہمیں اخلاص محبت ادب کے ساتھ اس کو سننے کرنے کی توفیق نصیب فرما دینا۔ اللہ کریم ہمیں آپس میں اللہ آپ کی رضا کے لیے اللہ اکٹھے ہونے کی توفیق نصیب فرمانا، ہم سب کو عرش کے سائے تلے جگہ نصیب فرمانا، ہم سب کو موقع دینا اللہ با وفا ہو کے تیرے گھر مقبول حج عمرے کے لیے جائے۔ بہت سے لوگ اللہ روتے دھوتے چھوڑ کے گئے، اللہ بہت آپ سے پیار کرنے والے محبت کرنے والے کریم اللہ وہ بڑے ہی پیار کرتے، اللہ کریم سب کے لیے مقبول حج عمروں کے راستے آسان فرما دیجئے، جنہوں نے کی ان کو قبولیت عام عطا نصیب فرما دیجئے۔ اللہ کریم اگر آئندہ ہماری زندگی اللہ ان سفروں کو ہمارے حق میں قبول و مقبول فرما دیجئے۔ اے کریم اللہ اس وقت جس کے دل میں جو دعا ہے تمنا ہے آرزو، اپنے لیے، اپنے گھر والوں، عزیز رشتے دار، بچوں کے لیے، شوہروں کے لیے، اپنے ماں باپ، کل اللہ مومن مسلمان مرد عورتوں کے لیے جہاں جہاں جو پریشان ہے، اے کریم اللہ سب کے حق میں نیک جائے شری دعاؤں کو قبول فرما۔ اللہ کریم اس ملک میں رہتے ہوئے اپنے ہم مسلمان اپنی پریکٹس کو کرتے ہیں، اللہ کوئی ہمارے دین کے لیے رکاوٹ نہیں بنتا، ہمارے اپنے گناہ بنتے ہیں، ہمارا اپنا نفس بنتا ہے، اللہ یہ ہمیں کچھ بھی نہیں کہتے، اللہ ہمیں اچھا با وفا شہری بن کے رہنے کی توفیق دے، اللہ جو ہمارے اوپر ذمہ داریاں آتی ہیں اس کو صحیح ادا کرنے کی توفیق دے، لڑائی جھگڑے سے، فتنے فساد سے محفوظ فرما دے، نے اسلام محبتوں والا، خوشی اور سکون والا، اللہ ہم نے تو اپنے بھی توڑ دیے، خیروں کے سامنے کافروں کے سامنے میں اپنا کیا چہرہ دکھا دیا، یا اللہ صحیح مسلمان ہونے کا حق تھا، محبت و وفا، خوشیوں کا دین، محبتوں کا پیغام تھا، اخلاق کا نام تھا، اللہ ہمیں وہی پوری دنیا میں پھیلانے کی توفیق نصیب فرما دیجئے، اللہ ایک اور نیک بن کے زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرما، یا اللہ جو مانگا وہ بھی عطا فرما، اپنی کمزوریوں کی وجہ سے جو نہ مانگ سکے اللہ وہ بھی عطا فرما دیجئے۔ زینو سینٹر کی جو ہماری جتنی کلاسز چل رہی ہیں اللہ اس میں برکتیں نصیب فرما، خوشیاں سکون نصیب فرما، اللہ کریم سب کو اپنے مقبول بندے بندیوں کی صف میں شامل فرما دیجئے، جنہوں نے ارادے کیے ہوئے حج کے سفر سے واپس آئی ہیں اللہ کریم ان کے ارادوں میں استقامت کی توفیق نصیب فرما، دامے در میں سگنے اللہ کریم جس نے جو جو نیت ارادے کیے ہیں اللہ سب کو بڑھا چڑھا کر قبول فرما، جو مانگا وہ بھی عطا فرما، جو نہ مانگ سکے وہ بھی عطا فرما، اور بنا تقبل منا انک انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين امين يا رب العالمين۔ اللہ تعالی ہم سب کو قبول فرما لے۔ ہمارا جو کنوکیشن نومبر 3 نومبر کو ہے، انشاءاللہ آپ تمام بچیاں ساری، چاہے وہ زینب سینٹر کی طالبات ہے یا نئی اسٹوڈنٹ ہے، اپنے سب فیملی فرینڈس سب کو انشاءاللہ العزیز، جو ہمارا نیو جرسی میں ہوگا انشاءاللہ العزیز، اس کے لیے آپ ابھی سے زینب سینٹر کے اوپر فارم بھی ہوگا، پیغام بھی ہوگا، ابھی سے اپنی بکنگ ڈال لیجئے، اور دین کے اس سفر کے لیے، دنیا کے لیے سفر کیے، اللہ تعالیٰ ہمارے اس سفر کو قبول و مقبول فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ انشاءاللہ العزیز ایسی محفلوں کو پسند کرتے ہیں، اور جب دین کے سفر ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ کی یہاں بڑی قبولیت ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ باقاعدہ طور پر جو ہے اس کے لیے جو چیزیں ہیں، آپ کوئی سوالات ہو تو ضرور پوچھیے گا۔ کل سے ہماری اصلاحی کلاس ہر جمعرات کو 9 سے 10 کے درمیان میں ہوتی ہے ایسٹرن اسٹینڈرڈ ٹائم کے مطابق، اللہ نے چاہا وہ شروع کریں گے، ہم اپنا بھولا ہوا سبق یاد کریں، اللہ کے ساتھ کنیکٹڈ ہونے کا ایک بہانہ ڈھونڈیں، اور ہماری چھوٹی موٹی ورک شاپ بھی چلتی رہتی ہے، کچھ لوگ بڑا وہ ڈرتے ہیں، گھبراتے ہیں، ہم باقاعدہ طور پر نہیں کچھ کرنا چاہتے، سیسی بیٹی دنیا کے لیے تو ہم بڑا بڑھ چڑھ کے آگے کرتے ہیں، اللہ ہمیں دین میں بھی باقاعدہ آگے جانے کی توفیق دے، ہم دین کا لیبل نہیں لگانا چاہتے، ہم یہ نہیں، اللہ کرے ہم دین کے لیبل لگانے کو، کلمے کے لیبل لگانے کو پسند کریں، باوفا ہونے کو پسند کریں، اللہ تعالی ہماری ایمان کی حفاظت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی علی سیدنا محمد وبارک وسلم علیہ۔
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت سبحانك نستغفرك ونتوب اليك. امين يا رب العالمين. کچھ بچیاں سوال پوچھنی تو انشاءاللہ zainabcenter.org پہ جائیں گے, ہمارے zainabcenter@gmail.com ہمارا ای میل ہے, اور ہمارے جو کانٹیکٹ بہت سے ہیں جیسے ایزی ایکسیس کے لیے 5049193426 بھی ہے. ہماری کوآرڈینیٹر انشاءاللہ العزیز آپ کے لیے تمام چیزیں انفارمیشن چیزیں کریں گے. اللہ تعالیٰ قبول کریں آپ کی تمام دعاؤں کو, میسیجز کو سن رہے ہوتے ہیں دعائیں کریں آپ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جزاک اللہ, ہماری کوآرڈینیٹر ہیں, آپ ان سے ضرور پوچھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاکم اللہ خیر. اس کا جر آپ کو دونوں جہانوں میں آپ کی نسلوں میں عطا فرمائے. جو محنتیں کوششیں کی جا رہی ہیں اللہ رب العزت اس کو بڑھا چڑھا کر تھوڑی سی اناؤنسمنٹس ہیں جو آپ کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کرنی ہے. ان شاء اللہ تعالیٰ سب سے پہلی بات تو وہی کہ آج ہمارا سبق تھا شکر ادا کرنے کا. الحمدللہ کرنا چاہیے, یوں تو اللہ رب العزت نے بہت ہی نعمتیں ہمیں عطا فرمائیں جن کا ہم جتنا ہی روا روا سانس سانس بھی شکر ادا کریں. جو ہے وہ کلمے کی تھی, کلمے کے کیا اسرار ہیں, کیا راز ہیں, آج ہم نے سیکھے, کیوں ہمیں اس کا شکر ادا کرنا چاہیے, یہ کتنی بڑی نعمت. بات ہے جس نے کلمے کی یہ حقیقت نصیب فرمائی ہے اور جس نے ہمیں کلمے کو سمجھایا اور جو یہ کلمہ ہماری زندگی میں لے کر رہے ہیں صلحا ہے, تو ان کا بھی شکر ہمیں ساتھ ساتھ ادا کرنا چاہیے. خود حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے نا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے نا کہ لم یشکر اللہ, تو پھر وہ اللہ کا بھی شکر ادا نہیں کرتا. یعنی اگر ہم چاہتے ہیں کہ اللہ کا شکر ادا کریں ان شاء اللہ تعالی کرتے ہیں ان کا شکر گزار بننا پڑے گا. اور آج یہ سب سے بڑے جو ہے وہ کنفیوژن ہماری زندگی میں آ گیا ہے کہ اللہ کو شکر ادا کرتے ہیں. ان جگہوں پر ہم رہ رہے ہیں, یہاں پر بھی پہلا سبق جو ہے وہ بچے کو شکر ادا کرنے کا ہی دیا جاتا ہے, لوگوں کا ہی شکر ادا کرنے کا. اور آج سبق ہم لوگوں کا شکر ادا کریں گے, اور وہ لوگ جو الحمدللہ میں اللہ سے کنیکٹ کریں وہ سب سے زیادہ حقدار ہیں شکر ادا کرنے کے. تو ان شاء اللہ شکر کرتے ہیں. چاہیے کہ الحمد للہ ہم نے دیکھا ہے کہ آپ جان حضرت کس طریقے سے ہمیں اپنی دعا میں یاد کر رہے ہیں, چاہے ان کی زندگی کس طرح نے جو ہے وہ بیان سننا شروع کر دیا. ہمارا یہاں پر بیٹھنا اس کے پیچھے کتنی محنت ہے, ہم چاہیں نہ چاہیں اس کے پیچھے کتنی دعائیں ہیں. لیکن جن کی بہنوں کا تھوڑا سا بھی تعلق ہے وہ اپنی زندگیوں میں ان دعاؤں کی بہریں محسوس کرتی ہیں. جب کبھی بھی اگر موقع ان شاء اللہ ان پر نہیں پیدا کہ کس کس طریقے سے یہ دعائیں ان کی زندگیوں میں پہرا دے رہی ہیں, تو کیا خیال ہے ہمیں چاہیے کہ ہم شکر ادا کرنا سیکھیں اپنے بڑوں کا کریں, جانی طور پر مالی طور پر کسی نہ کسی طرح ان شاء اللہ تعالیٰ ہمیں ان کا ان شاء اللہ تعالیٰ کیا کرنا ہے شکر ادا کرنا ہے. یہ بھی بتانا الحمد للہ اسلحہ کی کلاس شروع ہو رہی ہے, تو ان شاء اللہ تعالیٰ ہم پھر وہی والی بات ریپیٹ کر رہے ہیں کہ دیکھو کتنی محنتیں ہیں جو ہمارے دور پہنچائیں کہ کل صبح 9 بجے ایسٹرن ٹائم کے حساب سے یہ ایوری تھرسڈے الحمد للہ ہماری اصلاحی کلاس ہوتی ہے. ان شاء اللہ تعالیٰ اس کو ان شاء اللہ تعالیٰ صبح 9 بجے ایسٹرن ٹائم کے حساب سے اسی طریقے سے زینب سینٹر پر بھی ان شاء اللہ تعالیٰ اسٹارٹ میٹنگ بھی یو ٹیوب پہ بھی فون کے ذریعے جو بھی ایکسس آپ کو ان شاء اللہ تعالیٰ ایزیسٹ پڑتا ہے اس کے ذریعے ضرور سننا ہے. ان میں ان شاء اللہ تعالیٰ یہ زینب سینٹر کی اسٹوڈنٹ ویسے اوپن ان شاء اللہ جس کچھ, اور ساتھ ہی ساتھ الحمد للہ الحمد للہ ہماری جو ہے وہ کلاسز بھی اسٹارٹ ہو چکی ہیں اردو میں انگلش میں. ہماری تصویریں ان کی حدیث مبارکہ, اسی طرح ہماری عربک گرامرز ہیں, ان کی مختلف کلاسز چل رہی ہیں صبح اور شام, انگلش اردو ویکینڈ کلاسز الحمد للہ ہیں. ان کے لیے ان شاء اللہ تعالیٰ آپ زینب سینٹر .org پر ان کے فلائرز جو ہیں وہ اپڈیٹ کیے جاتے رہتے ہیں کہ جن بہنوں نے ایڈ کر کے سلام بھیجا ہوا ہے, اور وہ الحمد للہ امید ہے کہ لنکس کو لیتی رہتی ہوں گی, تو وہاں
ساری جو ہے وہ ورک شاپ کی چاہے وہ کلاسز کی ان شاء اللہ مل بھی رہی ہوں گی اور ملتی بھی رہیں گی, اور اگر اب تک نہیں مل رہی ہیں تو میوٹ بول سکتے ہیں. الحمد للہ اللہ کا بہت کرم ہوا کہ ہمارا کنوکیشن جو ہے وہ زینب سینٹر کا پہلا ہے الحمد للہ. جیسے ابھی جان نے فرمایا کہ نمبر 3 کو انشاء اللہ تعالیٰ ہم نے کیا کرنا ہے, اس میں اپنی شرکت بھی یقینی بنانی ہے, پھر وہی بات شکر کرنے کے بہت طریقے ہوتے ہیں. اللہ رب العزت ہمیں موقع جان مال فیملی کر دور بیٹھے دعاؤں کے ذریعے ہر طرح سے اس کو جو ہے وہ کامیاب کرائیں کہ ہمارے اپنے گھر کی بات ہے الحمد للہ.